بسم الله الرحمن الرحيم. ثم رحمة الله وبركاته. اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو اپنے کلام اور اپنے رسول کے کلام کی غور سے سننے کی توفیق دے اور اس سے استفادہ کی بھی توفیق دے، اس کی برکتوں سے محروم نہ کریں. ایمان کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سے جبریل علیہ السلام نے پوچھا تو آپ نے فرمایا ایمان یہ ہے کہ تم اللہ کے اوپر ایمان لاؤ، اللہ کے ذات اور صفات پر یقین رکھو اور اس کے جتنے اعمال و احکام ہیں ان کو عدل اور انصاف پر محمول رکھنے پر ایمان رکھو. جو بھی اللہ تعالیٰ کرتا ہے وہ اپنی حکمت سے کرتا ہے، اگرچہ آدمی کے لیے ظاہری طور پر وہ کام برا بھی ہو، لیکن وہ اللہ تعالیٰ نے بندے کی حکمت کے لیے وہ کام یا وہ معاملہ اس کے ساتھ کیا ہوتا ہے. فرشتوں کے اوپر ایمان لانا ہے، اللہ کی کتابوں پر ایمان لانا ہے. فرشتوں کے بارے میں آپ نے سنا بہت سے مختلف فرشتے ہیں، ہر قسم کے فرشتے ہیں، قبر میں سوال جواب کرنے والے بھی. اللہ نے کتابیں بھیجی ہیں، ان کتابوں پر ایمان لانا ہے، اور سب سے آخری کتاب اللہ کی اتاری ہوئی قرآن کی شکل میں جو کتاب ہو وہ تمام کتابوں کو منسوخ کر چکی ہے. اس کے بارے میں مسلمانوں کا یہ عقیدہ اور یہ عمل بھی ہونا چاہیے. عقیدہ یہ ہونا چاہیے کہ دنیا میں اگر کسی کو ہدایت لینی ہے تو قرآن کے ذریعے ہی سے ہدایت لینی ہے. الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدى للمتقین. جو بھی تقوی برتنا چاہتا ہے یا تقوی حاصل کرنا چاہتا ہے اس کے لیے ہدایت ہے، اور جو اللہ کے راستے سے دور رہنا چاہتا ہے اس کے لیے مزید اندھے پن کا سبب بنے گا، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے دوسری آیت میں فرمایا ہے. قرآن کے بارے میں یقین رکھنا ہے کہ اسی پر عمل کر کے دنیا میں ہر قسم کا امن اور ظلم سے چھٹکارا مل سکتا ہے. ہر قسم کا امن ہو سکتا ہے اور ہر قسم کے ظلم سے چھٹکارا اسی قرآن پر عمل کر کے ہو سکتا ہے. جس قرآن کے بارے میں فرمایا ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوم، یہ قرآن ہر معاملے میں اسی چیز کی طرف ہدایت اور اسی کی طرف ہدایت اور نگرانی کرتا ہے اور راستہ دکھاتا ہے اسی چیز کی جو سب سے اچھی چیز ہوتی ہے. سب سے اچھا جو راستہ ہوتا ہے اسی کی ہدایت کرتا ہے. اب اگر کوئی مسلمان یہ یقین رکھے کہ اسلام کے قوانین جتنے ہیں قرآن میں وارد یا حدود اور تعزیرات وہ اس زمانے میں عمل کرنے کے قابل نہیں تو اس کے کفر میں کوئی شبہ نہیں، اور اللہ تعالیٰ توفیق دے مسلمانوں کی حکومتوں کو کہ اس قرآن کو اپنا قانون بنائیں. مرد مجاہد ملک عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ جب وہ برسر اقتدار آئے، اقوام متحدہ نے ان سے پوچھا، سبحان اللہ، وہ بھی قرآن کا ابھی تک وہ نسخہ اقوام متحدہ موجود ہے، ان سے پوچھا آپ اپنے حکومت کا قانون کا ایک نسخہ بھیجئے. انہوں نے قرآن بھیجا، سبحان اللہ. قرآن کا وہ نسخہ اب بھی کہتے ہیں اقوام متحدہ کی خزانے اس میں الماریوں میں محفوظ ہے، اور قرآن کو انہوں نے اللہ کے فضل سے بنایا اپنا قانون، اور قرآن ظاہر بات ہے حدیث پر عمل کرنے کا حکم دیتا ہے. قرآن حدیث کو انہوں نے اپنے حکومت کا بھی قانون، افراد پر اس کو لاگو کیا، جو کچھ احکام ہیں اس میں کوئی شک نہیں انہوں نے قرآن اور حدیث کو اس زمانے میں مرد مجاہد نے، جبکہ لوگ مسلمان مایوس ہو چکے تھے، عثمانی حکومت جا چکی تھی، مسلمان چاروں طرف افراتفری کے عالم میں کسی کے پیچھے دوڑنے کی کوشش کر رہے تھے، تو اور دشمنوں نے قبضہ کر کے اس وقت چھوڑنے کا جو پروگرام بنایا تو اس حالت میں چھوڑنے کا پروگرام بنایا کہ اپنے جراثیم ایسے پال لیں ہم کہ وہ آئندہ ہمارے ہی قانون پر عمل کریں، انہیں کے ہاتھ میں حکومتیں دی جائیں. جہاں سے چھوڑ کے گئے ایسے ہی لوگوں کے ہاتھ میں حکومتیں دی کہ جو اسلام کے قانون کو یا قرآن کو اسلام کا قانون نہ سمجھتے ہوں،
ایسے لوگوں کو نہیں دیا جو اسلام کا قرآن کو اور حدیث رسول کو اسلام کا قانون سمجھتے ہوں، ایسے لوگوں کو دیکھیں گے کہیں بھی دیکھیں آپ، تو انہوں نے انہی کے نظام پر 5 سالہ حکومت قائم کی، 5 سالہ انتخابات، اور اس کے بعد وہی قانون تعزیرات اور حدود کے رکھے جو ان کے زمانے میں تھے، کوئی فرق نہیں پڑا. بڑی مصیبت ہے یقیناً مسلمانوں کے لیے اور مسلمانوں کے اوپر عوام کے لیے. ہمیں ان حالات میں ایسے لوگوں سے ٹکرانا نہیں ہے جو قرآن برسر حکومت آ کر کے اور قرآن وغیرہ پر، قرآن کریم اور سنت رسول پر عمل نہیں کر پاتے یا نہیں کر رہے ہیں، تو ہمیں کوشش کرنی ہے اچھے انداز سے، نہ کہ مظاہرات اور دوسرے طریقے کو استعمال کر کے ہم ان کو گرانے کی کوشش کریں. دنیا کی تاریخ میں یہ تجربہ ہے کہ جب بھی اس قسم کے لوگ اٹھے تو ان کو ان کے ذریعے سے خون خرابہ بہت کچھ ہوا اور مسلمانوں کی جانیں بہت ہلاک ہوئیں، اسلامی حکومتیں چلی گئیں. اس وجہ سے کوششیں ہونی چاہیے کہ سکون اطمینان کے ساتھ ہر ایک بچہ اٹھ کر کے اور بولنا شروع کر دے، اور بازار میں یا اخباروں کو پڑھ کر کے، بازار کی سڑکوں پر اخبار پڑھ کے لوگوں کو سنا دیکھو حکومت اس طرح کر رہی ہے، یہ چیز شرعی بالکل نہیں ہے. علماء وقت ہیں جو حالات کو سمجھتے ہیں، ان کے اوپر فریضہ ہے کہ وہ کوشش کریں مل ملا کر کے اور اسلام کے قوانین پر عمل کرنے کی کوشش کی جائے. بہت کوشش کی لوگوں نے، مجھے یاد ہے پاکستان جب بنا، معاف کریں گے ہمارے پاکستانی بھائی، تو اس امید پہ کہ انشاءاللہ پاک استھان ہوگا، اور بعد میں علماء نے خلافت کے لیے کوشش کی اور قانون اسلامی لانے کی کتنی کوشش کی، جس میں مولانا داؤد غزنوی اور مولانا اسماعیل غزنوی اور مولانا مودودی وغیرہ سب جیل میں گئے، لیکن بہرحال اچھا یہ ہوا کہ انہوں نے مظاہرات نہیں کیا اور کچھ تکلیف برداشت کرتے رہے، ورنہ کیا کچھ خرابہ ہوتا، خون خرابہ ہوتا. اب جو کیا ہے لوگوں نے اپنے ملکوں میں، لوگوں نے ان کو ابھارا اور وہ آرام سے بیٹھے ہوئے ہیں کہیں اور جگہ پر، انہوں نے ابھارا اور پوری حکومتیں تہس کی نہس ہو گئیں، وہاں کا امن خراب. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یقیناً جب تک یہ دنیا قرآن اور اسلام کے قانون پہ عمل نہیں کرے گی، امن دنیا میں قائم نہیں ہو سکتا ہے. آپ کو قصہ آپ نے سنا ہوگا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آئے تھے، اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون اللہ کی تلاوت کر رہے تھے کہ ان یہود و نصارہ نے اپنے علماء اور پوپ اور پادریوں کو اللہ کے علاوہ رب بنا لیا. حضرت ادی بن حاتم مجلس مبارک میں حاضر تھے اور جا کر کے کہا اللہ کے رسول، ہم نے ان کو رب نہیں بنایا تھا. تو پیار رسول نے فرمایا کیا وہ کسی چیز کو جب حلال کر دیتے وہ حرام ہوتی تھی تو تم حرام نہیں سمجھتے، حرام نہیں سمجھتے تھے، حرام کو حلال کر دیتے تو حلال نہیں سمجھتے؟ کہا یہ بات تو تھی. کہا یہی ان کی عبادت ہے. اس کے بعد کہتے ہیں میں نے سنا میری گردن میں سریب لٹک رہی تھی، پیار رسول نے فرمایا انزع عنک ھذا الوثن یا عدی، اے عدی یہ بت جو تم لٹکائے ہو سلیب اس کو نکال کے پھینکو، نکال کے پھینک دیا. اس کے بعد کہتے ہیں ایک آدمی آیا، صحیح بخاری کی روایت میں ہے، ایک آدمی آیا اور پیار رسول کے سامنے ملک میں افراتفری لوٹ خسوٹ کی شکایت کی. پھر دوسرا آیا کہا اللہ کے رسول لوگ بھوکوں مر رہے ہیں، ان کے کھانے کا کوئی انتظام نہیں. تو پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عدی ابن حاتم جو مسلمان ہونے آئے تھے ان کو مخاطب کر کے کہا یا عدی هل رأيت الحیرة، اے عدی تم نے ہیرا شہر دیکھا ہے؟ تو کہتے ہیں کہ صحیح بخاری کی روایت ہے، کہتے ہیں مارا اے توہا ولیکن امبی تو انہا، میں نے اس کو دیکھا نہیں لیکن اس کے بارے میں مجھے معلومات ہے، لوگوں نے بتائی ہے. تو کہا ایک زمانہ ایسا آئے گا کہ ہیرا شہر جو شام میں ہے اس وقت، ہیرا شہر سے عورت نکل کر کے اکیلی اپنی اونٹ پہ سوار ہو کر کے اور کعبہ شریف طواف کرنے آئے گی، لا تخاف الا اللہ، اللہ کے علاوہ کسی کا خوف نہ ہوگا. حضرت عدی بن حاتم کہتے ہیں کہ یہ بنی طے کے لوگ جو ہے ہمیشہ لوٹ خسوٹ کرتے رہتے تھے، دو پہاڑوں کے درمیان جو اجا اور سلمہ ہے اس کو جا کے دیکھیں آپ، تاریخی جگہ ہے، وہی راستہ تھا شام سے آنے کا، اس درمیان لوگوں کو لوٹ کر کے مار کر کے اپنی مطلب خواہش کے مطابق ان کو ان سے جو کچھ چھینتے تھے، جو کچھ ان کو لینا ہوتا تھا وہ اپنا
چھین کر کے قتل بھی کر دیتے تھے. کہتے ہیں جیسا کہ تاریخ میں ذکر کیا جاتا ہے, تو کہتے ہیں کہ جب پیارے رسول نے کہا کہ عورت آئے گی اکیلی اور کعبے کی طواف کرے گی, اللہ کے علاوہ کسی سے نہیں ڈرے گی, تو میں نے اپنے دل میں سوچا فَأَيْنَ يَذْهَبُ دُعَارُ بَنِي طَيِّ, اس زمانے میں یہ بنو طَيِّ کے لٹیرے فسادی کہاں چلے جائیں گے, اپنے دل میں سوچا میں نے. تو کہتے ہیں کہ واللہ وہ زمانہ ہم نے دیکھا کہ امن کا وہ زمانہ ہم نے دیکھا کہ وہ عورت آ رہی ہے اکیلے ایک ہیرا اور شام سے نکل کر کے اور کعبے کی طرف جا رہی ہے اکیلی, کسی چیز کا اس کو خوف نہیں ہے. تو اس قرآن کے ذریعے سے, پیارے رسول کی لائی ہوئی تعلیم حدیث کے ذریعے سے, اور جو قارون تعزیرات ہیں اسلام کے, اگر چوری کر رہا ہے تو اس کا ہاتھ کاٹا جائے, کسی کو قتل کیا ہے تو کتب علیکم القصاص اور قصاص لیا جائے, اور اگر کسی کی ناموس اور عزت دی ہے تو اس پر بھی اس کو کوڑے لگائے جائیں گے. ان سب کی وجہ سے انسان کو یقیناً, ان قانون کے تحت انسان کو یقیناً ہر طرح کا امن مل سکتا ہے. کسی کے گھر کے پاس ایک کیڑا بھی پھٹک نہیں سکتا, چہ جائے کہ لفنگے شور شرابہ کریں اور کوئی ایسی چیز ہو. تو اس قرآن پر ایمان رکھنا چاہیے کہ اللہ کی کتاب قرآن ہی ہے, جس کو مکمل طور پر, پورے طور پر اللہ تعالیٰ نے اپنی حکمت سے آنے والے دن کے مطابق اس قانون کو ڈھال کر کے رکھا ہے. دشمنان اسلام تو جو دشمن ہیں, کچھ بیچارے ایسے کم عقل بے شرم, کچھ مسلمان بھی ایسے ہیں جو یہ کہہ گزرتے ہیں ان کی آواز ملا کر کے کہ اسلامی قانون تعزیرات اس زمانے میں عمل کرنے کے لائق نہیں ہے. سبحان اللہ, یعنی یہ کہ چھوڑ دو جو چاہے جیسا چاہے کرے, اگر یہی ہے تو ہم سب سے پہلے تمہیں قتل کریں راستے میں پکڑ کر کے, راضی ہو گئے تو کوئی ایسا قانون ضرور ہونا چاہیے جس سے لوگوں کی جان, لوگوں کی آبرو اور لوگوں کی عزت محفوظ ہو, لوگوں کی عقل محفوظ ہو. مشہور معروف ہے قرآن اور اسلام کی تعلیمات میں پانچ چیزوں پر بہت زیادہ زور دیا گیا ہے انسانی نفس کی حفاظت کے لیے. انسانی نفس کی حفاظت کے لیے اللہ تعالیٰ نے خود انسان کو نہیں اجازت دی کہ وہ اپنے کو قتل کرے, خودکشی جائز نہیں کی, یہ جائے کہ دوسرا کوئی قتل کرے, اگر دوسرا ظلمن قتل کر رہا ہے تو اس کو قتل کیا جائے گا. اس عقل کی حفاظت کے لیے شراب نہیں پینے کی اجازت دی انسان کو, چلے جائے کہ دوسرا اس کو کچھ پلا کر کے اس کی عقل کو ضائع کرے. اسی طرح کسی کی عزت اور آبرو, اس کی حفاظت کی ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے قرآن حدیث کے ذریعے بہت بڑے طور پر پوری سوسائٹی کے اوپر رکھی ہے. مال جس کی دنیا میں کوئی زیادہ اہمیت نہیں ہے, لیکن یہ مال بھی اس کی وجہ سے اگر کوئی شخص آ رہا ہے تو ہمیں قتل کرنا چاہتا ہے, ہم اس کو قتل کرنے کے مستحق ہیں, اور اگر ہم اس راستے میں مارے گئے تو ہمارا درجہ شہید کا ہوگا. صرف مال کے لیے نہیں, بلکہ ایک قانون کو نافذ اور قانون کو برپا کرنے کے لیے, تاکہ لوگوں کو موقع نہیں ملے. کوئی کہہ دے مال لینے آئے لے جانے دو, کل تمہارا لے گیا پرسوں ان کا لے جائے گا, دوسرے دن ہوگا. نہیں, ایک قانون کو نافذ کر کے اور اللہ کا حکم نافذ کرنے کے پاداش میں اس کو شہادت کا درجہ ملے گا. بہرحال, تو اللہ کی کتاب یہ کامل مکمل, ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوم, اس پر ایمان رکھنا ہے کہ اللہ کی کتاب کامل مکمل ہے, اور مسلمانوں کی زندگی کا جو نقشہ ہونا چاہیے اسی قرآن اور قرآن کی تفسیر حدیث کے ذریعے سے, یہی دین مکمل دین ہے. جب تک دین پر عمل نہیں کریں گے اس انسان کو امن نہیں ملے گا, نہ فکری طور پر, نہ جسمانی طور پر, نہ عقلی طور پر. یہ اللہ تعالیٰ نے جتنے اصول بھیجے ہیں اجمالی طور پر ہم ان پر ایمان لائیں گے, جن کا ذکر کلام پاک میں اللہ تعالیٰ نے کیا ہے ان کے بارے میں تو یقین رکھیں گے کہ اس میں کوئی شبہ نہیں. اجمالی طور پر حدیث شریف میں آیا ہے 1,24,000 انبیاء آئے, حدیث ابن حبان وغیرہ نے صحیح کہی ہے, اس پر بھی ہمیں ایمان لانا ہے, اور وہ اللہ تعالیٰ کے عدل اور انصاف کا مظہر ہیں ہمارے یہ انبیاء, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا ہوا کنا معذبین حتی نبعث رسولا. اسی طرح ایمان کا ایک جز یہ بھی ہے, یا ایمان کے ارکان میں سے, ان تؤمن بالیوم الآخر, آخری دن کا. آخری دن کون سا ہے؟ جبکہ اس کے بعد کوئی دن نہیں ہوگا. دنیا کے دن کا آخری دن جبکہ قیامت قائم ہوگی, اس پر ایمان لانا ہے, اور یہ دنیا تہس نہس ہو جائے گی, زمین جھجھوڑ دی جائے گی, پہاڑ اڑا دیے جائیں گے. یسألونک عن الجبال فقل ینصفها ربی نصفا,
اذا الشمس كورت واذا النجوم انكدرت واذا الجبال سيرت واذا العشار عطلت واذا الوحوش حشرت واذا البحار سجرت واذا النفوس زوجت واذا الموءوده سئلت باي ذنب قتلت. یہ سب ہوگا، ایک زمین ایک روٹی کی طرح ہو جائے، جیسا کہ حدیث شریف میں خبزہ ایک روٹی کی طرح، قاع صفصفا ويسالونك عن الجبال فقل ينصفها ربي نصفا، پہاڑ کہاں جائیں گے اس کے بارے میں پوچھ رہے ہیں، کہہ دو اللہ تعالیٰ قیامت قریب اس کو ریزہ ریزہ کر دیں گے اور زمین قاع صفصفا برابر چٹیل میدان کی طرح ہو جائے گی. تو اس دن پر ایمان لانا ہے جب کی ایک زلزلہ آئے گا. ان سب کو بھی تصور میں رکھنا چاہیے، اور میرا خیال ہے کہ اس قسم کے خاص طور پر دیکھیں صحیح مسلم وغیرہ میں جو صفت الجنہ والنار اور صفت یوم القیامہ، اس کا بھی درس ہونا چاہیے تاکہ تزکیہ نفس اور انسان کو ڈرنے اور ڈرانے کے لیے ایک موقع ملے. ہمیشہ صرف یہی نہیں، کبھی ہم بھائیوں سے کہیں گے کسی کو بلائیں اور وہ رقائق اور ترغیب اور ترہیب کی احادیث کو لوگوں کو سنائیں. ایک وقت آئے گا، آیتیں پڑھیے آپ، اس پر غور کیجئے تو دل ہل جائے. یا ایھا الناس اتقوا ربکم ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم، اے لوگو اللہ سے ڈرو، قیامت کا زلزلہ بہت بڑی چیز ہے. یوم تذهل کل مرضعۃ اما ارضعت وتضع کل ذات حمل حملها وترى الناس سکارا وما هم بسکارا ولكن عذاب اللہ شدید. وہ دن کیسا ہوگا کہ ہر دودھ پلانے والی ماں، چاہے وہ انسانوں میں سے ہو یا جانوروں میں سے ہو، اپنے بیٹے سے غافل ہو جائے گی. یعنی وہ خوف کا ایسا عالم ہوگا کہ اس سے غافل ہو جائے گی، اور اس خوف سے تضع کل ذات حمل حملہ، ہر حمل والی عورت یا جانور ہو، خوف سے اس کا حمل ساقط ہو جائے گا. وتضع کل ذات حمل حملہ وتر الناس سکارا، لوگوں کو مست نشہ میں دیکھو گے. وما هم بسکارا، وہ نشے کی چیز استعمال کر کے ان کی عقل نہیں کھوئی گئی ہے، ولیکن عذاب اللہ شدید، اس جھٹکے نے لوگوں کو ایسا متاثر کر رکھا ہے کہ آپے سے باہر ہے، کوئی اپنے بارے میں کوئی ہوش نہیں. تو یہ دن آنے والا ہے، اور اس دن کا جو کچھ ہونے والا ہے اس کو سورہ فاتحہ جب ہم پڑھیں تو تھوڑا سا تصور رکھیں اس کا، الحمدللہ رب العالمین، تب خشوع خضوع آئے گا. جیسے پوچھتے ہیں خشوع خضوع کیسے آئے، الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم، اللہ بہت رحمان رحیم ہے، رحمت اس کی غضب پر غضب سے آگے ہے، اور اپنے رحمت اور رحمانیت سے اس نے قرآن کو شروع کیا ہے. لیکن مالک یوم الدین بھی ہے، قیامت کے دن کا مالک ہے. ایک دن ایسا آئے گا کہ سب کو اپنے کیے کا بدلہ ملے گا. اس دن کا میں کسی کو معمولی ملکیت بھی نہیں ہوگی. دنیا میں تو بڑے بڑے لوگوں کو بڑی بڑی حکومتیں ملی ہیں، ایک اشارے پر کتنی گردنیں اڑا دی جاتی ہیں. وہاں لمن الملک اليوم، جب سب لوگ میدان حشر میں اکٹھا ہو جائیں گے تو پکار آئے گی، لمن الملک اليوم، کس کی بادشاہت آج کے دن ہے؟ کوئی جواب نہیں دے گا، ہو کا عالم ہوگا. اس میں پھر جواب آئے گا اللہ کی طرف سے، للہ الواحد القہار، آج کی چھوٹی بڑی جتنی چیزوں کا تصرف کا حق کسی کو ہے تو صرف اللہ رب العزت ہی کو ہے. آج یہ بڑے بڑے لوگ جو لوگوں کو ستاتے تھے، لوگوں پر ظلم کرتے تھے، لوگوں کے ایک اشارے سے لوگوں کی گردنیں اڑا دیتے تھے، آج خود اللہ کے رحم و کرم پر رہیں گے. تو اس کا تصور ہونا چاہیے کہ ایک دن ضرور آئے گا. اس پر ایمان لائیں، اس پر آخرت پر ایمان اور حساب و کتاب کا ایمان اگر آدمی اپنے دل میں بسا کے رکھے تو یقیناً وہ بہت بڑا پہرے دار اس کے دل پر رہے گا، اللہ کے دیکھنے کا، فرشتوں کے دیکھنے کا. دیکھیے انسان تصور نہیں کر پاتا ہے، یا کم سے کم اس کو ذہن میں رکھیں ہمیشہ، اللہ ہمیں دیکھ رہا ہے، فرشتے حاضر ہیں دیکھ رہے ہیں، زمین گواہی دے گی، اور پھر ایک دن آئے گا چھوٹی بڑی چیز کا حساب ہوگا، اور وہ اکیلے اللہ تعالیٰ سب کو اپنی طرف اپنے پاس بلا کر کے اور رو برو دو بدو بات کرے گا. کوئی واسطہ نہیں ہوگا، نہ کوئی ٹرانسلیشن کی ضرورت ہے. ما منا الا سیکلمہ ربہ ولیس بینہ وبینہ ترجمان، کسی کے درمیان کوئی ٹرانسلیشن کرنے والا نہ ہوگا. اس دن کے اوپر ایمان ہو تو آدمی بہت سی برائیوں سے رک سکتا ہے یقیناً، اگر ایمان تازہ ہے. ورنہ اگر ایمان کمزور ہے تو یقیناً دنیا سوچتا ہے کہ دنیا ہی سب کچھ ہے،
جیسے کہ بہت سے لوگ پرانے زمانے میں کفار قریش کہا کرتے تھے حیات ثم موت ثم نشر حدیث خرافت یا امہ مری، زندہ ہونا پھر مرنا پھر مرنے کے بعد اٹھایا جاتا ہے، خرافات کی بات ہے. اپنی بیوی سے کہتا حدیث خرافت یا امہ مری. یہی ہمارا عملی طور پر ہمارے سامنے یہی آ رہا ہے کہ بہت سے لوگ مسلمان ہیں، اپنے کو آخرت اور ایمان پر ایمان بھی ہے، لیکن ایمان اتنا کمزور ہے نہ ہونے کے برابر ہے، اس وجہ سے لوگ برائیوں سے نہیں رک پاتے ہیں. تنہائی میں اگر برائی پر قابو پائے تو وہ کر گزرتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ اللہ اور اللہ کے خوف، اللہ کا خوف دل میں نہیں اور حساب اور کتاب کا خوف نہیں، آخرت کے دن کا بھی وہ تصور نہیں ہے جس طرح ہونا چاہیے. تو ایک دن ایسا آئے گا جس کو آخری دن کہتے ہیں، اس میں اللہ تعالیٰ سب کو اکٹھا کریں گے، پھر جنت اور جہنم میں کا فیصلہ ہوگا، اور جہنم اور جنت کی مثال یا اس کی صفات کیا ہیں. اللہ تعالیٰ بچائے ہم سب کو جہنم سے اور اپنی نعمتوں سے نوازے. اعددت لعبادی الصالحین ما لا عین رأت ولا اذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. ہم نے اپنے نیک بندوں کے لیے جنت میں ایسی چیزیں تیار کر رکھی ہیں، ما لا عین رأت، کسی آنکھ نے اس کو دیکھا نہیں، ولا اذن سمعت، کسی کان نے ان کے اوصاف کو بھی نہیں سنا، ولا خطر على قلب بشر، کسی انسان کے دل میں اس کا کھٹکا بھی نہیں کہ اس طرح کی چیز ہوگی. کیا کہ ایک ہی موتی ہوگی، اس میں پورا گھر بنا ہوگا. سبحان اللہ. تو اللہ تعالیٰ نے بہت کچھ تیار کرا. اسی طرح جہنم کا تصور ہونا چاہیے کہ زقوم جو جہنم میں ہے، ان طعام الزقوم، ان شجرت الزقوم طعام الاثیم، یہ زقوم جو ہے یہ گناہگاروں کا کھانا ہے، اس کا ایک قطرہ، حدیث شریف میں ایک قطرہ اگر دنیا پہ ڈال دیا جائے تو جتنی میٹھی چیزیں ہیں سب کڑوی ہو جائیں. سبحان اللہ. تو ان سب کا تصور ہونا چاہیے. اللہ تعالی ہم سب کو اپنے نعمتوں سے نوازے، اپنی جنتوں سے محروم نہ کرے، اور اللہ تعالی جہنم کی آگ سے بچائے. پھر ایمان کا تقاضا یہ ہے، تو من بالقدر، تقدیر پر ایمان رکھیں، خیر ہی و شر رہی، آپ کے لیے وہ ظاہری طور پر خیر کا ہو یا ظاہری طور پر شر کا ہو، ہم یہ یقین کر لیں کہ اللہ نے پہلے سے لکھ دیا ہے اور غلطی ہماری ہے کہ ہم نے اس کو کیا. یہاں ایسا مسئلہ ہے جس میں بہت سے لوگوں کے قدم پھسل جاتے ہیں، اس میں غلط فہمی ہوتی ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے لکھ دیا ہے تو اللہ کے علم قدیم پر یہ ایمان رکھنا ہے کہ اللہ تعالیٰ جانتا ہے ہر چیز کے بارے میں کہ اس کا انجام کیا ہوگا، پہلے سے لکھ دیا ہے. ایک پتا بھی اگر کسی درخت سے گرنے والا ہے صدیوں سال کے بعد، تو اللہ تعالیٰ نے پہلے سے اس کو لکھ دیا ہے. ما تسقط من ورقۃ الا یعلمها، کلام پاک میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے ہر چھوٹی بڑی چیز کو اللہ تعالیٰ نے لکھ دیا ہے، کیونکہ وہ جاننے والا ہے، جانتا ہے کہ یہ آگے چل کر کے ہم اس بندے کے لیے ہدار جتن کریں گے، اس کے دین ایمان کی حفاظت کے لیے کہ گمراہی ہوگا. لوگ کہتے ہیں کہ نہیں، جب اللہ نے لکھ دیا ہے کہ جنت فلاں کے لیے اور جہنم فلاں کے لیے، تو پھر عمل کی کیا ضرورت ہے؟ پھر رسول سے بھی لوگوں نے پوچھا، یا رسول اللہ ففیم العمل، کام کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ پھر رسول نے فرمایا، اعملوا فکل میسر لما خلق له، عمل کرو، کیونکہ جس کے لیے اللہ نے جس کو پیدا کیا ہے، جس چیز کے لیے، جنت کے لیے جہنم کے لیے، اس کا راستہ بھی اللہ تعالیٰ اس کے لیے آسان کر دے گا. جنت کے لیے اگر پیدا کیا ہے تو وہ راستہ اس کے لیے آسان کر، جہنم کے لیے پیدا کیا وہ بھی راستہ آسان کیا ہے. تو میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم یہ نہ سوچیں کہ اللہ نے ظلم کر کے لکھنے کے بعد پھر ہمیں کہتا ہے کہ تم چوری نہیں کرنا، ڈکیتی نہیں کرنا، اور تمہارے جہنم تو پہلے سے لکھ دیا ہے تو ہم کیسے بچ سکتے ہیں. نہیں، اللہ نے ظلم نہیں کیا ہے. اللہ جانتا ہے کہ ہم اس بندے کو پیدا کر رہے ہیں، اس کے لیے ان کے لیے رسولوں کو بھیجیں گے، کتابیں اتاریں گے، رسولوں کے بعد پڑھانے بتانے کے لیے علماء بھی آئیں گے، سب کچھ، لیکن یہ غلط راستے ہی پر جائے گا. ہزار جتن اور ہزار انتظام کے بعد بھی وہ جہنم میں جائے گا، جہنم ہی کا کام کرے گا. اللہ نے لکھ دیا کہ یہ جہنم میں جائے گا، جاننے کی وجہ سے، نہ کہ اس کے اللہ کے لکھنے کی وجہ سے آدمی یہ کام کرتا ہے. یہ چیز ذہن میں رکھیں، اللہ جانتا ہے کہ ہم کیا کریں گے، ہمیں اختیار دیا ہے اس نے. وَهَدَيْنَاهُ النَّجْدَيْنِ، ہم نے دونوں راستے دکھا دیے ہیں. اِنَّا خَلَقْنَا الْإِنسَانَ اِمَّا شَاكِرًا وَإِمَّا كَفُورًا،
یا تو شکر کی زندگی گزارے گا یا اللہ سے ناشکری اور کفر کا کی زندگی گزارے گا. اللہ تعالیٰ نے سب راستے دکھا دیے ہیں, اب داہنے بائیں جس کو جیسا اختیار جو کرے گا اللہ تعالیٰ فسن و یسرہ للیسرا, داہنا راستہ ہم اس کے لیے آسان کر دیں گے جو آسان ہے دین اسلام کا, اور اگر وہ برا راستہ چلنا چاہتا ہے تو برا راستہ بہت ہی مشکل ہے اس کو بھی مشکل آسان کر دیں گے. سبحان اللہ, ایک آدمی چوری کرنا چاہتا ہے بہت مشکل ہے کسی کے گھر میں دیوار سے پھلانگ کے گزرنے کے لیے یا کسی اور غلط کام کے لیے, دروازہ کھلا ہے آرام سے آدمی بادشاہ کی طرح اپنے گھر میں گھستا ہے, لیکن چور جب گھسے گا تو کتنی مشکل سے کتنا سوچ سمجھ کر کے کیسے دیوار کے یا چہار دیواری کے کس طرف سے گھسیں کیسے گھسیں, یہ سب بہت مشکل کام ہے, لیکن اللہ تعالیٰ اس کے لیے وہ بھی آسان کر دے گا. سبحان اللہ, آپ اس کی مثال یہی سمجھیں کہ جو آدمی یقیناً پوری دنیا کے لوگ چرند پرند اور یہ یعنی درخت اور وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ, ہر چیز اللہ کی تسبیح کرتی ہے اللہ کی عبادت کرتی ہے, لیکن یہ انسان صرف ان میں سے کچھ لوگ ایسے ہیں جو اللہ سے اللہ کے باغی ہو کر کے الٹا راستہ چلتے ہیں. تمام دنیا ایک طرف جا رہی ہے, دنیا کی چرند پرند اور جانور سب ایک طرف جا رہے ہیں, یہ الٹا جا رہا ہے, الٹا چلنے میں بھی پریشانی ہوتی ہے, لیکن اللہ تعالیٰ وہ بھی آسان کرتے ہیں. میں اس کی مثال کبھی دیتا ہوں کبھی کہ جس طرح عرفات کا منظر آپ نے دیکھا ہوگا, عرفات سے لوگ نکلتے ہیں شام کو, پوری دنیا جیسے معلوم ہوتا ہے کہ آدمیوں سے پوری وادی بہہ رہی ہے. اب الٹا اگر کوئی عرفات کی طرف جانا چاہے اس کے بیچ میں سے کتنا ٹکر مارنی پڑے گی اس کو, یہی حالت ہے اس انسان کی. یہ تفسیر میں کرنا چاہتا ہوں یسرا اور یسرا کی, فَأَمَّا مَنْ أَعْطَى وَاتَّقَى وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى, جس نے اللہ کے راستے میں دیا اور تقوی برتا اور شریعت اور ایمان کی تصدیق کی, فَسَنُ يَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى, یہ آسان راستہ ہے اس کے لیے ہم آسان کر دیں گے. وَأَمَّا مَنْ بَخِلَ وَاسْتَغْنَى وَكَذَّبَ بِالْحُسْنَى, اور جس نے بخل کیا اللہ کے راستے میں جو دینا تھا نہیں دیا اور شریعت کو جھٹلایا, اور یہ جھٹلانا بہت مشکل ہے, لیکن اس کو بھی فسن یسرہ للعسرا, اس کے لیے ہم آسان کر دیں گے. تو تقدیر کا معنی یہ نہ سمجھیں آپ کہ اللہ کے لکھنے پر آدمی جنت اور جہنم میں جائے گا, نہیں, اللہ نے جان لیا ہے پیدا کرنے سے پہلے ہی ہم فلاں انسان کو فلاں سن میں اور فلاں تاریخ میں پیدا کریں گے, لیکن ہزار انتظام کے بعد بھی ہزار تعلیم کے بعد بھی آئیں گے لوگ فرشتے, ہمارے رسول آئیں گے, رسولوں کے بعد ان کے علماء آئیں گے, احبار رحبان آئیں گے, اور اس کے بعد پھر علماء محمد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے علماء بھی سمجھائیں گے, لیکن وہ ہدایت نہیں لے گا, تو اللہ تعالیٰ نے لکھ دیا جان کر کے. اس وجہ سے یہ مسئلہ جو ہے ذہن میں رکھنا چاہیے دو ٹوک, کہ اللہ نے اپنے علم پرانے علم کے ذریعے سے ہمارے انجام کو جان لیا کہ ہم خود غلطی کریں گے, پہلے سے لکھ دیا کہ یہ غلطی کرے گا اور جہنم میں جائے گا. لیکن اگر یہی بندہ اللہ کے راستے کے لیے کوشش کرتا ہے, والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا, اگر اللہ کے راستے میں چلنے کی کوشش کرے تو اللہ تعالیٰ وہ بھی اس کی ہدایت دیں گے. تو لیکن یہ نہ کوئی کہے کہ نہیں اللہ نے لکھ دیا جنت اور جہنم, اس کے لکھنے کی بنا پر ہم جہنم میں جا رہے ہیں, تو یہ اللہ پر ظلم کا بہتان باندھنا ہوگا. اللہ تعالیٰ ان اللہ لیس بظلام للعبید, علم کے ذریعے سے اللہ نے لکھ دیا, ایک معمولی علم کے ذریعے سے آپ کہتے ہیں کہ گاڑی بنائی ہے, اس کا ایک ہزار میٹر چلنے کے بعد اس کا تیل بدلنا پڑے گا, اس کا بابین بدلنا پڑے گا, اس کا یہ کچھ کیسے آپ نے, ابھی تو گاڑی بن رہی ہے, ابھی چلی ہی نہیں, آپ نے پہلے سے لکھ دیا ہے. ہوائی جہاز چلتا ہے 6-8 یا 1 سال پہلے اس کا ٹائم ٹیبل بنتا ہے کہ جہاز جدے سے اڑ کر کے دلی جا کر کے فلاں گھنٹے یہاں سے اڑے گا اور وہ دلی جا کر کے اتنے ٹائم پہنچے گا, ابھی وہ دن آیا ہی نہیں, فلاں جنوری سے وہ شروع ہوگا اور اس سے پہلے 2-4 مہینے ٹائم ٹیبل تیار ہے, کیسے آپ نے لکھ دیا کہ وہ جہاز ایسے جا کر کے ٹائم سے پہنچے گا, پہنچتا ہے کہ نہیں پہنچتا ہے, اس میں کوئی شک کیوں, ایک تجربے سے آپ کو علم ہو گیا یا لوگوں کو علم ہو گیا, جہاز اڑاتے ہیں صحیح سلامت اللہ تعالیٰ لے جائے گا تو ٹائم سے وہ جا کر کے پہنچے گا, پہلے سے آپ نے 6 مہینہ پہلے ہی لکھ دیا کہ یہ جہاز جو ہے اس ٹائم پہنچے گا. اس کو ہم اس لیے بیان کر رہے ہیں کہ آپ سوچ لیں کہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک جو کچھ ہوا
اور جو کچھ قیامت تک ہونے والا ہے سب جیسے ہونے والی چیز سامنے ہو اس طرح کا علم اللہ تعالیٰ کو واضح طور پر ہر چیز کا ہے. تو اللہ نے لکھ دیا کہ فلاں آدمی اس طرح کام کرے گا, ہزار انتظام اس کے لیے اور ہزار علماء آئیں گے سمجھانے کے لیے, سب کچھ ہوگا, انبیاء کے زمانے میں انبیاء آئیں گے, لیکن وہ کفر ہی کرے گا تو وہ جہنم میں جائے گا. تو خلاصہ یہ ہوا کہ اللہ کے لکھنے پر آدمی جنت اور جہنم میں نہیں جا رہا ہے, اللہ نے آدمی کے بارے میں جان لیا کہ یہ غلط کام کرے گا تب جا کر کے اللہ تعالیٰ نے لکھ دیا پہلے سے. جان لینے کی یہ علم اللہ تعالیٰ کا قدر کہتے ہیں, یہ پرانا علم ہے اللہ کا, اس علم کی بنا پر اللہ تعالیٰ نے لکھ دیا ہے کہ فلاں جنت اور جہنم میں جائے گا, فلاں اس کا کیا کچھ ہوگا, وہ زندگی میں کیا کرے گا, زندگی میں کیا حادثات اس کے ساتھ ہوں گے. اللہ تعالیٰ ہم سب کی تقدیر کو اچھا کرے. اور حدیث شریف میں ہے لا يرد القضاء الا الدعاء, اس کو سمجھنے کی کوشش کی جائے کہ تقدیر کو دعا ہی بدل سکتی ہے یا لوٹا سکتی ہے. اگر خدا نہ خواستہ کوئی ہمارے جیسے کہ دعا کا معنی ہی ہے کہ وہ جب اثر کرے گی تو کوئی چیز بدلے گی, ہمیں نہیں معلوم کہ ہماری قسمت میں کیا لکھا ہے کہ یہ چیز, یا ہم اس امتحان میں آئندہ پاس ہوں گے نہیں, بچہ پاس ہوگا نہیں ہوگا, نہیں معلوم. دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ بچے کو پاس کر دے, اللہ تعالیٰ اچھے انداز سے اس کو, بچہ جا رہا ہے سفر سے اللہ تعالیٰ اس کو واپس لے آئے, خیریت سے لائے, دعا کرتے ہیں. اللہ نے تقدیر میں لکھا ہوگا کہ یہ بندہ اس طرح اس کے ساتھ حادثہ ہوگا, لیکن اگر دعا کرے گا یا اس کے ماں باپ دعا کریں گے تو ہم اس کو اس کی تقدیر کو بدل دیں گے. یہ بھی تقدیر ہی ہے اللہ تعالیٰ کی کہ اگر وہ کرے گا, ہم نے اختیار اس کو دیا ہے, اگر وہ کرے گا تو ہم اس کو اس کی تقدیر کو بدل دیں گے. یہی معنی ہے لا يرد القضاء الا الدعاء, دعا ہی بدل سکتی ہے تقدیر کو. اسی طرح حدیث کل میں نے سنائی تھی, من احب ان ينسى له في اثره ويبارك له في رزقه, جس کی موت کو مؤخر کر دیا جائے, اگر چاہتا ہے کہ اگر 60 سال کے بجائے 70 سال جینا ہے اس کو, فليصل رحمه, تو اپنے رشتہ داروں سے ملتا رہے. اللہ نے لکھ دیا ہے کہ اگر اپنے رشتہ داروں سے ملے گا, نہیں ملے تک اس کی عمر 65 سال ہوگی, 60 سال ہوگی, اور اگر صلہ رحمی کرے گا, حقوق دے گا, تو اس کی عمر 70 سال ہوگی. تو یہ اللہ تعالیٰ کے علم کی بنا پر سب کچھ لکھا جا چکا ہے. اس وجہ سے انسان کو ایمان رکھنا چاہیے, لیکن چونکہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے امتحان کے لیے اس تقدیر کو ایسا مبہم اور ایسا مخفی چھپا کر کے رکھا ہے, ہمیں نہیں معلوم. پیارے رسول نے خود فرمایا لو كنت عالم الغیب لاستكثرت من الخير, اگر میں غیب جانتا جو کچھ آنے والا ہے, جو کچھ ہونے والا ہے مستقبل میں, اس کے بارے میں مجھے علم ہوتا, لاستكثرت من الخير, تو بہت خیر کرتا. وما مسنی السوء, میں پہلے سے انتظام کر لیتا, مجھے برا کوئی تکلیف پہنچنے نہ پاتی. تو غیب کا علم اللہ کو ہے, اسی غیب کے پردے میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ بتانا چاہا ہے کہ تم ہمارے ہاتھوں مجبور ہو, تمہیں نہیں معلوم کہ تم کیا کچھ تمہیں مصیبتیں آنے والی ہیں, تو دعا کرو. الدعاء هو العبادة, دعا جو ہے یہی اصل عبادت ہے. اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ بندہ ہم سے مانگے, ادعونی استجب لکم, مانگو ہم تمہیں دیں گے. تو تومن بالقدر خیره و شره, ظاہر میں ہمارے لیے وہ شر ہے یقیناً اللہ نے لکھ دیا ہے, اللہ نے ہمارے لیے لکھ دیا ہے, ہمیں غلطی اپنا سوچے, آدمی اپنے کو ملامت کرے, اللہ سے توبہ استغفار کرے, اللہ تعالیٰ یہ شر ہم سے ہٹا دے. لیکن اس کے بعد بہت سے ایسے معاملات ہیں جن کے بارے میں انسان کا اختیار نہیں ہے کہ کب پیدا ہوگا اور کب وہ مرے گا اور یہ کام کیسے کرے گا, کہ اللہ تعالیٰ عمر بڑھائے گا نہیں بڑھائے گا. اسی طرح بہت سے ایسے معاملات ہیں جن میں انسان کا دخل نہیں ہے, لیکن وہ انسان کے دخل میں جب نہیں تو اللہ تعالیٰ اس کو اس کے بارے میں اس سے پوچھے گا بھی نہیں. لیکن جس چیز کا دخل دیا ہے, جس چیز کی طاقت دی ہے, اگر اس میں اس نے تقصیر کی اور اس میں کمی کی, ضائع کیا اللہ کے حق کو یا بندے کو حق کو, تو اللہ تعالیٰ اس کو ضرور پکڑیں گے. تو من بالقدر خیر ہی و شر رہی ہے, شر جو ہے وہ نسبت انسان کی نسبت سے تقدیر کو شر کہا جائے گا کہ یہ بری تقدیر ہے, لیکن اللہ کی نسبت طرف نسبت کرنا کہ یہ بری شر اللہ نے ہمارے لیے مقرر, یہ بری تقدیر اللہ نے کی ہے, تو وہ برائی اللہ کی نسبت سے نہیں ہے. وہ شر لیس الیک, ایک دعا ہے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی,
الخیر کلہ بیدیک، اے اللہ تعالیٰ تمام قسم کی بھلائیاں تیرے ہاتھ میں ہیں، والشر لیس الیک، شر کی نسبت تیری طرف نہیں کی جا سکتی. یعنی ظاہر طور پر ہمارے لیے تکلیف کی ہے، ہمارا کسی بچے کا انتقال ہو گیا، بہت تکلیف کی بات ہمارے لیے، لیکن اللہ نے اس میں ہماری خیر رکھی ہے. یہ نہ کوئی کہے کہ اللہ نے برا کیا، نہیں، مصلحت اسی میں اللہ تعالیٰ نے دیکھا کہ بچے کو ہم جنت میں داخل کریں گے، اس راستے سے اس کو داخل کریں. آپ کو یاد ہے کہ کسی ایک کا بچہ، اگر ایک بچہ انتقال کر جائے تو اللہ اگر صبر کرے تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت لکھتا ہے. تو کوئی بھی کام جو ظاہری طور پر اللہ نے کسی کو بیمار کر دیا تو وہ بھی ہماری نسبت سے تو اس میں شر اور ضرر ہے، تکلیف ہے اس میں، لیکن اللہ نے اللہ کی نسبت اس عمل کی طرف کریں، اس عمل کی نسبت اللہ کی طرف کریں گے تو اس کو شر کہنا غلط ہو جائے گا، کیونکہ اللہ ہی تعالیٰ جانتا ہے اس کی کیا حکمت ہے. زیادہ زیادہ یہ ہوگا بیمار کر دیا، عجب لامر امرئ مسلم ان امره کلہ خیر. پیارے رسول فرماتے ہیں کہ انسان کے مومن کا ایک معاملہ بڑا عجیب ہے، ایک مومن کا معاملہ بڑا عجیب ہے، امر ان امره کلہ خیر، اس کا تمام معاملہ خیر ہی خیر پر مبنی ہے. ان اصابت سرا اشکر فکانا خیر اللہ، مصیبت خوشی کی بات پہنچی اللہ کا شکر ادا کرتا ہے تو اس کے لیے خیر ہی ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لئن شکرتم لَأَزِيدَنَّكُمْ، شکریہ ادا کرو گے تو مزید ہم تمہیں نعمتوں سے نوازیں گے. وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ، ان اصابت و سرا شکر فکان خیر لہم، وہ ان اصابت و ضرا صبر، مصیبت پہنچی تو صبر کیا تو وہ بھی اس کے لیے خیر ہے. انما یوفى الصابرون اجرهم بغیر حساب، تو شر کی نسبت اللہ رب العزت کی طرف نہیں کی جا سکتی کہ اللہ نے یہ برا کیا، نہیں، ہماری نسبت سے تو برا ہماری ظاہری نظر میں یہی ہے کہ ہمارے لیے برا ہے، لیکن وہ ہمارے خیر ہی کے لیے، تو وہاں صبر کا ایک بہت بڑا وسیلہ مہیا ہو گیا کہ یہ جو کچھ کیا ہے ہم صبر کریں گے، اللہ تعالیٰ نے اپنی حکمت سے ہمارے فائدے کے لیے اس کو. اگر ایسا نہ ہوتا، کبھی کبھی مصیبتیں آتی ہیں تو گناہ مٹانے کے لیے، حت تشوکت اشاکوا، اگر کانٹا بھی چبھے تو اس سے آدمی کے گناہ جھڑتا ہے، مصیبت آتی ہے تو اس سے آدمی کے گناہ جھڑتے ہیں. اور اللہ تعالیٰ جب کسی کو چاہتا ہے کہ گناہوں سے نکال کر کے دنیا سے لے جائے تو مصیبتوں میں مبتلا کر دیتا ہے، جیسا کہ حدیث میں. تو یہ مصیبتیں ہمارے طرف سے ہمارے ظاہر نظر میں شر ہیں ہمارے لیے، لیکن اللہ نے تمہارے لیے ہمارے لیے خیر کا انتظام کیا ہوا ہے. اس وجہ سے ہمیں یقین رکھنا چاہیے کہ اللہ نے جو کچھ کیا اللہ تعالیٰ تیرا شکر ہے، ہم صبر کر رہے ہیں کیونکہ اس میں ہمارا ہماری خیر ہے انشاءاللہ. تو من بالقدر، ہمارے خیال سے تقدیر کے بارے میں یہ دو ٹوک یاد رکھیں ضرور کہ اللہ نے اپنے پرانے علم کی بنا پر لکھ دیا کہ ہم اس کے لیے ہزار انتظام کریں گے ہدایت کا، لیکن گمراہی میں جائے گا تو وہ جہنم میں جانے اور نہ جانے کا فیصلہ اللہ نے جان کر کے کہ آدمی جہنم کا کام کرے گا تبھی جہنم میں جائے گا، نہ کہ اللہ کے لکھنے پر اللہ نے ایسے ہی ارل ٹپ لکھ دیا فلاں جنت میں جائے گا فلاں جہنم میں، نہیں، لکھنے کی بنا پر جہنم میں جائے گا، اپنے عمل سے جہنم میں جائے گا. رہ گئی بات کہ اللہ تعالیٰ جاننے والا ہے کہ ہم کیا کریں گے، کس بنا پر لکھ دیا ہے ہمیں جہنم میں جانے کا. دوسری بات یہ ہے کہ اگر کسی کو مصیبت پڑے تو اگر گناہ کیا تو گناہ میں تقدیر کا سہارا نہیں لے سکتے. اگر یہ کہے کہ تم نے یہ غلط کام کیا، کہا تقدیر میں لکھا تھا کوئی بات نہیں کر لیا، نہیں، وہاں اس کو پشیمان ہونا ہے. لیکن اگر کوئی اس کو یہ کہے کہ تم نے کیوں ایسا کیا تو یہ غلط ہو جائے گا، یہ تعیر یا عار دلانا یہ اس کے لیے گناہ کا باعث ہو جائے گا جس نے جو یہ بات کہا تھا، کہیں ایسا نہ ہو کہ اللہ تعالیٰ خود اس کو مبتلا کر دے. تو ہونا یہ چاہیے کہ آدمی اگر غلطی کر رہا ہے تو اللہ کی طرف رجوع کرے. انا للہ الذین اذا اصابتهم مصیبہ، ہو سکتا ہے کسی غلطی کی بنا پر ہو تو اللہ کی طرف رجوع کرے، توبہ استغفار کرے کہ اللہ تعالیٰ کوئی گناہ ہمیں معاف کر دے، ہماری مصیبت ہم سے ٹال دے. تو من بالقدر خیر ہی و شر ہی، قال صدقت، جبریل نے کہا سچ کہہ رہے ہیں آپ. قال فاخبرنی عن الاحسان، حضرت جبریل کہتے ہیں تم احسان کے بارے میں بتائیے. احسان کیا چیز ہے؟ اسلام، ایمان، احسان. احسان کیا چیز ہے؟ احسان کا لفظ احسن یحسن احسانا، یہ اسم مصدر ہے باب افعال کا، حسن
یعنی اچھا کام کرنے کے معنی میں کہ احسان اچھے سے اچھا کام کون سا ہے تو اس کے بارے میں احسان کا لفظ اس کی تفسیر جو حضرت جبریل پیار رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کی حضرت جبریل تھے جو آئے تھے ان کے پوچھنے پر تو پیار رسول نے فرمایا کہ احسان یہ ہے کہ انت عبد اللہ کانک ترا تم اللہ کی عبادت ایسی کرو گویا کہ اللہ کو دیکھ رہے ہو تو عبادت کا معنی سب سے پہلے اسٹیج پہ تو یقیناً صلات صوم اور اللہ کی عبادت ایسی ہو نماز ایسی ہو جیسے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دیکھ رہا ہے اور ہم اللہ کو دیکھ رہے ہیں اسی یہ تصور ہو اسی طرح روزہ نماز حج زکوٰۃ انسان کی ہر حرکت و عبادت ہے اگر اللہ کی مرضی کے مطابق ہے گویا زندگی ایسی گزارے ہر قدم پر کہ گویا اللہ کو دیکھ رہا ہے کہیں ایسا نہ کوئی ہمارا قدم پھٹک ایسی جگہ نہ بھٹک جائے جو اللہ کی مرضی کے خلاف ہو انت عبد اللہ کانک ترا ہو اس کی مثال جس طرح آدمی اپنے استاد کے سامنے چلے گا بڑے ادب سے چلے گا اپنے ماں باپ کے سامنے چلے گا بڑے ادب سے چلے گا اسی طرح گویا زندگی گزارے گویا اللہ کو دیکھ رہا ہے اور اللہ نے اللہ کو دیکھ رہا ہے اللہ کے دیکھنے کا اگر اس کو یقین ہے تو دیکھ رہا ہے ٹھیک ہے ہو سکتا ہے کمزور ذہن کا آدمی اتنا تصور نہ کر سکے اللہ میں دیکھ رہا ہے اللہ کے دیکھنے کا یقین اگر ہے اللہ کو دیکھ رہا ہے سوچ رہا ہے کہ ہم نہیں دیکھ سکتے لیکن اتنا تو ہو کہ اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے جیسا کہ حدیث شریف یہ آیا ہے کہ اگر اس طرح تمہارا فکر کمزور ہے کہ اللہ کو دیکھنے کا تصور نہیں کر سکتے تو کم سے کم یہ تصور ہونا چاہیے کہ اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے فَإِن لَمْ تَكُنْ تَرَاهُ فَإِنَّهُ يَرَاكَ یراک کا معنی یہ ہے کہ آپ کوئی بھی حرکت کرے تو دیکھے کہ اللہ تعالیٰ اتنا یقین رکھے کہ اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے لیکن جب یہ یقین ہوگا کہ اللہ کو ہم دیکھ رہے ہیں گویا سامنے ہے تو مزید وہ اپنے کو برائیوں سے دور کر کے رکھے گا تو احسان گویا اس دین کے تین مرحلے اور تین درجات کا ذکر کیا اول تو اسلام ہے جو ظاہری دین پر دین کے اعمال پر مبنی ہے اور باطنی دل سے متعلق جو یہ ہے تصدیق کے نام سے وہ ایمان ہے ان تؤمن باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ کہ یقین رکھے کہ یہ سب چیزیں ہونے والی ہیں اور پھر احسان کا درجہ یہ ہے کہ اس کا ہر کام اس انداز سے ہو گویا وہ اللہ کو دیکھ رہا ہے اور اچھے جب اللہ کو دیکھے گا تو اچھے سے اچھے انداز سے اللہ کے فرض کردہ واجبات کو ادا کرے گا یا یہ کہ کس طرح وہ چلے اس چلنے میں بھی بادب ہو کر کے چلے گا کیونکہ اللہ نے اسے کہا ہے اقصد فی مشیق واغضض من صوتی ان انکر الاصوات لصوت الحمیر تو گویا اگر وہ غلط چال چل رہا ہے اکڑ کے چل رہا ہے تو اس کو یقین ہونا چاہیے کہ ہم اللہ کو دیکھ رہے ہیں تو ہمیں یہ بے ادبی نہیں کرنی چاہیے یہ ایک ادنا تصور ہے تو گویا اسلام تین درجات ہیں سب سے اونچا درجہ یہ ہے کہ آدمی احسان کو پہنچ جائے اللہ تعالیٰ نے احسان اور محسنین کا کئی جگہوں پر درج ذکر کیا ہے تو اس کا معنی یہی ہے کہ اچھے سے اچھے انداز سے احکام دین پر عمل کرے بے شک لوگوں میں فرق ہوتا ہے کسی کی نماز زیادہ اچھی ہوتی ہے کسی کی نماز اس سے نیچے درجے کی ہوتی ہے کسی کی نماز اور قسم کی ہوتی ہے تو اچھے سے اچھی جو نماز ہو سکتی ہے سنت رسول کے مطابق پڑھنے کی کوشش کرے یہی احسان ہے اسی طرح زکوٰۃ حج اور جتنے اعمال ہو سکتے ہیں اچھے انداز میں اللہ کے حکم کے مطابق ادا کریں گے تو انشاءاللہ وہ احسان کے درجے پر آدمی پہنچ جاتا ہے فَإِنَّهُ يَرَاكَ قَالَ فَأَخْبِرْنِي عَنِ السَّاعَةِ پھر کہتے ہیں حضرت جبریل کہ اچھا قیامت کے بارے میں بتائیے سوال سے معلوم ہوتا ہے کہ قیامت کے بارے میں یہ نہیں پوچھا قیامت میں کیا کچھ ہونے والا ہے لیکن جواب سے معلوم ہوتا ہے کہ وہ کب قیامت کب آئے گی سا سا اس گھڑی کے معنی میں ہے کہ وہ گھڑی جو مشہور ہے کہ جس میں دنیا تہس نہس ہو کر کے ایک دوسری حالت میں ہو جائے گی وہ وقت کب آئے گا جواب سے یہی معلوم ہو رہا ہے ورنہ یہ کہ سا کا معنی کیا ہے کہ آخرت کیا ہے قیامت کے معنی میں قیامت کی تفصیل کیا ہے یہ سب معنی ہو سکتا ہے اس سوال سے لیکن جواب سے اس کی تعین ہوتی ہے کہ ان کے سوال کا مقصد کیا تھا کہ وہ کب آنے والی ہے قیامت آنی ہے اس پر یقین ہے ہر مسلمان کا لیکن کب آئے گی کس تاریخ کو آئے گی بہت سے لوگوں نے ٹمک ٹوئیاں مارا اور کہا کہ سیوتی تک نے لکھ دیا کہ
1400 ہجری میں قیامت آ جائے گی. اس میں کوئی شک نہیں کہ بہت سی نشانیاں ظاہر ہوئیں, لیکن قیامت کا علم ایسا ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے بر وقت کب آئے گی بے عینہ بالتحدید اللہ تعالیٰ نے کسی کو نہیں بتایا ہوا ہے. تو پیارے رسول نے فرمایا جب انہوں نے پوچھا کہ قیامت کے بارے میں بتائیے کب آئے گی, یہ معنی ہے ان کے سوال کا, تو پیارے رسول نے فرمایا مل مسئول عنہا بے عالم من السائل, جس سے تم پوچھ رہے ہو تم پوچھنے والے کا, جس سے تم پوچھ رہے ہو پوچھے جانے والے کا علم پوچھنے والے سے زیادہ نہیں ہے. مل مسئول آنا, تم مجھ سے پوچھ رہے ہو, پوچھے جانے والے کا علم تم سائل سے پوچھنے والے سے زیادہ نہیں, یعنی جس طرح تم نہیں جانتے ہو اسی طرح میں بھی نہیں جانتا ہوں کہ قیامت کب آئے گی. کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قیامت کچھ چیزیں ایسی ہیں جو آثار بھی اس کے بتا دیے ہیں, لیکن اس کی تاریخ کب ہوگی صرف یہ وہ اللہ تعالیٰ نے اس کو اپنے پاس محفوظ رکھا ہے. اسی وجہ سے پیارے رسول نے فرمایا کہ پیارے رسول بھی نہیں جانتے ہیں قیامت کے بارے میں. اب یہاں تھوڑا سا اشارہ اس بات کا ان لوگوں کی طرف ہے جو بہت سے لوگ عقیدہ رکھتے ہیں کہ پیارے رسول کو لوح و قلم کا علم ہے. لوح و قلم کا علم پیارے رسول کو ہے, پیارے رسول غیب بھی جانتے تھے. یہ سب جو عقیدے ہیں یہ یقیناً قرآن اور حدیث کے خلاف عقیدے ہیں. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں خود اللہ تعالیٰ جو آیت ہم نے پڑھی اس میں اللہ نے کہا کہ آپ کہہ دیجئے لو کنت عالم الغیب لاستکثرت من الخیر, غیب کا علم اگر مجھے ہوتا تو بہت کچھ خیر کرتا اور مجھے پہلے سے بچاؤ کر لیتا, کوئی تکلیف نہ پہنچنے پاتی. تو غیب کا علم اللہ کو ہے صرف. ہاں جس قدر انبیاء کو اور رسولوں کو اللہ تعالیٰ ان کے اپنے غیب کی چیزوں کو بتاتے تو غیب نہیں رہ گئی, پھر ظاہر کر دیا اللہ تعالیٰ نے, اتنا علم ہے. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے جان قیامت کے آنے کا معین دن نہیں بتایا لیکن اس کی کچھ علامتیں بتائیں. تو جب جبریل نے پوچھا فاخبرنی انا مراتب, جب کہا پیارے رسول نے کہ میں پوچھے جانا والا ہوں, میرا علم تم سائل پوچھنے والے سے زیادہ نہیں, یعنی ہم تم برابر ہیں اس باب میں, ہم بھی نہیں جانتے تم بھی نہیں جانتے. تو کہا کہ فاخبرنی انا مراتب, قیامت کی نشانیوں کے بارے میں بتائیے, قیامت کی کچھ نشانیاں بتائیے. کون سی نشانیاں ہیں؟ صرف چند نشانیاں یہاں ذکر کی اور باقی بہت سی نشانیاں ہیں جس کو پیارے رسول نے ذکر کیا اس کا ذکر نہیں ہے, جس کو اشراط الساعہ کہا جاتا ہے, قیامت کی نشانیاں. تو یہاں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا گویا یہ اہم نشانیوں میں سے ہے, ان تلد الامۃ ربتہا, کہ لونڈی جو ہے اپنے مالکن کو جنے گی. ایک روایت میں ان تلد الامۃ ربہا, اپنے سید کو, گویا ماں جو ہے وہ لونڈی ہوگی اپنے بیٹے کی اپنی بیٹی کی لونڈی ہو جائے گی. وہ کیسے؟ اس کے بارے میں تفسیر یہی کی ہے علماء نے کہ قیامت کے قریب جنگیں ہوں گی مسلمانوں اور کفار کے درمیان, اور پھر لونڈیاں بہت زیادہ آئیں گی مسلمانوں, گویا وہ آخری زمانہ جو آنے والا ہے کہ جس میں مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ فتح دے گا. اس میں فتح کے بعد پرانے زمانے کے قانون کے تحت ہر نبی کو یہ حق ہوتا تھا کہ کسی قوم پر اگر غلبہ پائیں تو ان کے لڑنے والے مردوں کو غلام بنائیں, قتل کر دیں, اور ان کے جو چھوٹے ہیں ان کو غلام بنا لیں, عورتوں کو لوڈی بنا دیں. یہ تھا. لیکن پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت میں آیا کہ اگر وہ کفر کر کے اپنے مسلمانوں کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں, جزیہ دے کر کے, تو مسلمانوں کے جو شروط ہیں ان کی روشنی میں ان کو اپنے اسلامی ملک میں ان کو جگہ دی جائے گی, ان کے بچوں کو اگر چاہے حاکموں کو آزاد کر دے ورنہ وہ سب لونڈی بن جائیں گی. اسی طرح لونڈیوں کی کثرت ہوگی. لونڈیوں کی کثرت اس طرح ہوگی کہ ایک آدمی کے پاس کئی کئی لونڈیاں ہوں گی جن سے بچے پیدا ہوں گے. جب باپ مرے گا تو با گویا لونڈی جو ہے وہ مال وراثت میں ہو کر کے اپنے لڑکے کی ملکیت بن جائے گی, اپنے لڑکی کی ملکیت بن جائے گی, کیونکہ وہ آزاد باپ سے پیدا ہے. تو باپ جب مرے گا اس کا انتقال ہوگا تو وراثت میں یہ لونڈی بھی ایک ملکیت ہے, باپ کی ملکیت میں سے وراثت بچے کے ہاتھ میں آئے گی یا بچی کے ہاتھ میں آئے گی. یہ تفسیر سب سے واضح تفسیر ہے. اور ایک روایت میں تفسیر یہ ہے, ایک روایت میں اس چیز کی تفسیر کی گئی کہ اتنا ماں باپ کی نافرمانی اتنا عام ہو جائے گی
کہ ماں باپ لونڈیوں کی طرح استعمال کیے جائیں گے یا ماں لونڈی کی طرح استعمال کی جائے گی. لڑکی جو ہے جس طرح لونڈی کا کوئی اہتمام احترام نہیں ہوتا ہے اسی طرح لونڈی کا بھی احترام لڑکی یا لڑکا اپنے ماں کے لیے اپنے ماں کا احترام نہیں کرے گا. یہ دو اہم یعنی اہم تفسیریں کی گئی ہیں اس طرح کی. تو یہ چیز یقیناً دنیا میں اس وقت ہو رہی ہے کہ نہیں؟ ابھی تو نہیں ہوئی. بہت دنوں سے جو مسلمان یعنی شکستہ ہوئے تو وہ خود ان کو قتل کیا جا رہا ہے, لیکن ایک زمانہ آئے گا کہ انشاءاللہ فتح ہوگا. یہ یہود و نصارہ اور سب حضرت نہیں تو کم سے کم حضرت عیسیٰ علیہ السلام جب اتریں گے تو یہود و نصارہ کو قتل کریں گے, خنزیر کو قتل کریں گے, اور پوری دنیا میں امن ہوگا. پیارے رسول کی شریعت لائی ہوئی شریعت کے مطابق فیصلہ کریں گے اور پھر 40 سال تک اسی پر حکومت کریں گے. پھر اس کے بعد دجال اترے گا. دجال بھی نشانیوں میں سے ہے. دجال اترے گا, حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس کو قتل کریں گے, لیکن اس سے پہلے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے اترنے سے پہلے دجال آئے گا اور پوری دنیا میں فساد مچائے گا. اللہ اس کو ایسی طاقت دے گا کہ وہ ایک آدمی کو مارنا چاہے مار دے, اور اس کو وہیں زندہ کرنا چاہے تو اس کو اللہ تعالیٰ لوگوں کے امتحان کے لیے طاقت دے گا کہ وہ زندہ ہو جائے گا تو لوگ سمجھیں گے یہی اللہ ہے. لیکن مسلمان جیسا کہ حدیث شریف میں ہے کہ اس کے پیشانی پہ کافارہ لکھا ہوگا, ہر مومن اس کو واضح طور پر پڑھ کر کے اس سے پناہ مانگے گا اور کہے گا کہ تمہارے بارے میں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ خبر دی ہے کہ ایک دجال آئے گا جس کی پناہ خود مانگتے جس سے پناہ مانگتے تھے, اور ہم اس تم سے پناہ مانگتے ہیں, ان کو قتل کر دے گا. قتل کرنے کے وقت جب وہ قتل کرنے لگے تو کہیں گے کہ ہمیں اور زیادہ یقین ہو گیا کہ تم ہی دجال ہو, کیونکہ پیارے رسول نے کہا ہے جب اس سے کہا جائے گا تو اس کو قتل کرے گا. تو یہ سب چیزیں ہیں. اللہ تعالیٰ یعنی قیامت کی نشانیوں میں سے تو اس میں ایک نشانی یہ بھی ہے کہ لونڈیاں بہت کثرت سے ہوں گی, ان کے بچے پیدا ہوں گے, باپ کی جگہ پر بیٹا آئے گا تو لونڈی اس کی ملکیت میں آ کر کے پھر آزاد ہوگی. کیونکہ حدیث شریف میں ہے, شریعت میں, من ملک ذا رحم محرم فہو حر. اگر کوئی آدمی ہے غلطی سے اس کا باپ آزاد ہے, لڑکا اس کا باپ کہیں بازار میں بک رہا ہے, وہ پہچانتا بھی نہیں ہے, ایسا بھی ہو سکتا ہے بہت سے حالات میں, اس نے اس کو جا کر کے خرید لیا, پتہ چلا یہ اس کا باپ ہے, تو آٹومیٹک وہ آزاد ہو جائے گا. باپ کو حق نہیں, بیٹے کو حق نہیں کہ باپ کو غلام بنائے. تو گویا ماں بھی آزاد ہو جائے گی. جس طرح ایک مالک آزاد کرتا ہے, بہرحال وہ اس کا مالک بنا اپنی ماں کا, اور لڑکی اپنے ماں کی مالکن بنے گی. آزاد ہو جائیں یہ الگ بات ہے, جیسے آزاد کرتا ہے آدمی اپنی لونڈی کو, اس طرح آزاد ہوں گے اس راستے سے. یہ قیامت کی نشانیوں میں سے ہے. قیامت کے اشرات ساعہ پر بہت کتابیں لکھی گئی ہیں, پرانے زمانے میں بھی اور قریب کے زمانے میں بھی. نواب صدیق حسن خان رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب الاذاء فی اشرات الساعہ, صحیح حدیث کی روشنی میں انہوں نے لکھنے کی کوشش کی ہے. اسی طرح کتاب الفتن وغیرہ جو ہیں اس میں قیامت وغیرہ کا ذکر ہے, اس پر بہت سے ریسرچ کے تھیسس بھی ریسرچ کے آئے ہیں جس میں صحیح احادیث کی مجموعے سے لکھی گئی ہے. ایک ڈاکٹر یوسف عابل ہیں, ہم لوگوں کے ساتھ وہاں مدینہ مکہ میں, ان کی بھی کتاب ہے, کتاب اشراط الساعہ, بہت اہم کتاب, اس کا اردو میں بھی ترجمہ ہو چکا ہے. کوشش کریں پڑھنے کی. اور پھر جنت اور جہنم سے متعلق صحیح مسلم کا جو حصہ ہے اس کا بھی ترجمہ ہو چکا ہے, اس کو حاصل کر کے پڑھنے کی کوشش کیجئے. اس کے علاوہ الگ سے کتابیں لکھی جا چکی ہیں, ان کو پڑھا جائے. پرانے زمانے ہمیں یاد ہے مولانا عبدالسلام بستوی رحمۃ اللہ علیہ کا ایک سلسلہ اسلامی تعلیم, اس میں 8ویں جلد میں یہ سب انہوں نے بڑی تفصیل سے ذکر کیا. ہم لوگ اس کا اردو قاعدہ پہلا دوسرا سب سبقن پڑھتے تھے, اور جتنے نماز روزے کے طریقے سیکھے وہیں سے سیکھے. تو بہرحال بہت سی نشانیاں ہیں, ان نشانیوں میں سے بہت کچھ ہو گئیں. پیارے رسول نے یہ تو آخری نشانیوں میں سے بتایا, اور پھر اس سے پہلے کہ مدینے سے آگ نکلے گی,
اور مدینے کا وہ پہاڑ آپ جا کے دیکھیں کبھی تو ایسا لگتا ہے واقعی یہ آگ سے پگھل چکا تھا. بالکل لوگ بتاتے ہیں کہ بلڈوزر ایسے ذرا سا لگاتے ہیں جیسے مٹی کی دیوار ہو وہ گرنے لگتی ہے, اس کے پتھر گرنے لگتے ہیں. وہاں سے وہ آگ نکلی تھی. اور یہ روایت بیان کرتے ہیں کہ حدیث شریف میں ہے کہ اس سے بسرا شام میں روشنی ہوگی, سبحان اللہ, مدینے کی آگ سے. اور وہ ہوا بھی, کسی عالم نے لکھا ہے کہ وہ آگ جب نکلی تو ہم تیمہ میں ہیں. تیمہ یہاں سے کم 700 کلومیٹر ہوگا تبوک کے قریب. کہتے ہیں وہاں ہم بیٹھ کر کے اس کی روشنی میں کتاب نقل کر رہے تھے, کچھ حدیث کی کتاب نقل کر رہے تھے, سبحان اللہ, اس مدینے کی آگ کی روشنی میں. بہرحال اللہ تعالیٰ نے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت سی چیزوں کی اللہ کے علم اور اللہ تعالیٰ کی وحی کے ذریعے سے اس کی خبر دی ہے. آخرت قیامت کی نشانیوں میں سے اس میں بہت سی نشانیاں ہیں. اس میں یہ بھی ہے کہ انتر الحفات العورات العالت رعاشا یتطاولن فی البنیان, کہ قیامت کے قریب ننگے پیر ننگے بدن چلنے والے, اونٹ اور گائے چرانے والے, بکریاں چرانے والے, اللہ تعالیٰ ان کو اتنا مال دے دے گا کہ وہ بڑی بڑی بلڈنگیں بنا کر کے فخر کریں گے. اس کا پورا نقشہ اس زمانے میں آپ دیکھ لیجئے, یہاں بھی ہے مکے اور جزیرہ عرب میں, جہاں بھی دیکھیے, سبحان اللہ. سب سے بڑی مثال مکے کی ہے, سبحان اللہ, کہ وہاں فخر سے یا دنیا کمانے کے لیے اتنی اونچی اونچی بلڈنگیں حاجیوں کو بسانے کے لیے بنا رکھی ہے, شاید اور دوسرے شہروں میں اتنی اونچی نہ رہتی ہوں. یہاں دیکھیے سب سے بڑا ٹاور اور سب کچھ. تو یہ یتطاولون فی البنیان, وہ لوگ بھی جو ہم یقیناً ایسے لوگوں کو دیکھ چکے ہیں جو بھوکھوں مر رہے تھے. ہم لوگ گئے تھے حائل میں, مجھے یاد ہے آج سے 25 سال ہو گیا ہوگا, مولانا صفی الرحمان رحمۃ اللہ علیہ تھے, رحیق مختوم والے, مولانا الہی, کیا نام ہے ان کا, احسان الہی ظہیر کے بھائی, فضل الہی صاحب, ڈاکٹر فضل الہی, ڈاکٹر لقمان صاحب, اور میں تیسرا چوتھا تھا. تو گئے تھے ہم لوگ ٹریننگ دینے دعات کو حائل میں. وہاں ایک بوڑھے نے دعوت کی, آپ تصور نہیں کر سکتے, خیمہ اتنا بڑا, اور خیمہ کون سا, بال والا, وہ بڑے یعنی قیمتی ہوتا ہے, اور باغیچہ اتنا بڑا ماشاءاللہ. سردی کے دن تھے, اس میں الاؤ جلا رکھا تھا. اب جب کھانا آیا ہے تو ایک ایک صحن میں پورا بکرا اور سب کچھ, تو رو کر کے کہتا ہے بھائی کھائیے, دعا کیجئے. ہمارے اوپر وہ زمانہ بھی گزرا ہے کہ ہم لوگ بھوکے مرتے تھے, گھر کے آدمی ساتھ تھے, جا کے ہم ڈھونڈتے تھے کچھ نہیں ملتا, تو زمین کھود کر کے چیونٹیوں کے بل سے گیہوں نکالنے کی کوشش کرتے تھے. اچھا, پھر کہتے ہیں کہ اگر ایک کنفذ ملتا, کنفذ جس کو کیا کہتے ہیں, کانٹے والا, شاہین کہتے ہیں اس کو, شاید جس پھلا دے تو کانٹے پھولتے ہیں سب اس کے, نہیں تو گول مٹول. تو کہتا ہے وہ مل جائے تو گھر میں بھر کے لیے کھانے کے لیے دو ایک دن کا ہو جاتا تھا ہم لوگوں کے لیے, ایک دن کھا لیں دو دن نہ کھائیں. کہتا ہے اس طرح بھوکوں گزارتے تھے ہم لوگ. اور ایک امام مسجد ہے مکے میں, ابھی ہیں زندہ, وہ چل رہے تھے, کہیں جھاڑو دیا تھا تو جھاڑو لکڑی والا جھاڑو تھا, وہ جو ہوتا ہے سینک والا باریک, وہ چل رہے تھے تو تلوے میں جل گیا, پھنس گیا, خون نکلنے لگا. قسم کھا کے کہتے ہیں کہ دیکھو اتنا نرم ہم ہو گئے, ہم ننگے پیر جاتے تھے صبح صبح بغیر کچھ کھائے بکری چرانے جاتے تھے, کہاں کچھ ملتا ہی نہیں تھا گھر میں, کہ وہاں بکری اگر دودھ دیتی تھی کوئی تو دودھ تو دوہ لیتے تھے گھر والے, ہم جاتے تو وہاں لیٹ کر کے اور اس کا دوہ کر کے پیتے تھے, شام تک اسی طرح جیتے تھے, جنگل میں یہ بحری وغیرہ مل گئی وہ کھاتے تھے, اور ننگے پیر چلتے تھے, کانٹوں میں کچھ اثر نہیں ہوتا تھا. یہ خود ہم سے بیان کیا لوگوں نے. تو یہ زمانہ واضح طور پر آ گیا ہے, انتر الحفات, ننگے پیر, جن کو جوتی بھی میسر نہیں ہوتی تھی, اور رات دو بستر بھی بدن چھپانے کے لیے نہیں ملتا تھا, ریا اشائے بکریاں چرانے والے, یا تتاورون فی البنیان, بلڈنگیں بنا کر کے اور فخر کریں گے ہماری بلڈنگ سب سے بڑی ہے. اس وقت پیسوں کا حساب نہیں. ہم لوگ بیٹھے تھے ایک مرتبہ شیخ بن حمید رحمۃ اللہ علیہ کے پاس, جو اس وقت صالح بن حمید ہیں, ان کے والد بہت بڑے گریٹ جج تھے وہ, تو وہ ان کے پاس ایک آدمی درس کے بعد پوچھ رہا ہے, جیسے سوالات آپ لوگ پوچھتے ہیں, کہتا ہے کہ ہمارے پاس پیسہ ہے اس کا حساب ہم نہیں جانتے, کیسے زکات نکالیں. تو کہتے ہیں حساب کرو جیسے, کہا شیخ نہیں کر سکتے, کہا جیسے بھی ہو اندازہ لگا کر کے نکالو تاکہ یقین ہو جائے کہ تم نے اپنا اللہ کا حق دے دیا. ایسے لوگ بھی ہیں, سبحان اللہ. تو
تو اللہ کی قدرت دنیا ایسے ہی ہے جس طرح آتی ہے جاتی ہے لیکن دنیا کی حفاظت کے لیے اللہ کی راہ میں اگر خرچ کریں گے تو اللہ تعالیٰ انشاءاللہ باقی رکھے گا کتنے لوگوں کو دیکھا گیا کہ چند دنوں میں وہ غریب ہو گئے کتنے لوگ جو تھے وہ ہزاروں سال سے ان کی باپ دادے کے زمانے ہی سے اچھی ان کی حالت رہی ہے تو نیکیوں کا بھی اثر برائیوں کا بھی برا اثر ہوتا ہے نیکیوں کا اچھا اثر انتر الحفاظ رو رہا تھا ریا شاہی یتتاورون فی البنیان بلڈنگیں بنا کر کے بنیان عمارتیں بنا کر کے فخر کریں گے ثم من طلقا پھر یہ پوچھنے اور جواب لینے کے بعد گئے وہ آدمی جن کو ہم پہچانتے نہیں تھے نہ ہم میں سے کوئی ان کو پہچانتا تھا نہ وہ معلوم ہوتا تھا کہ باہر سے آئے ہیں اور نکل چکے گئے فلبست ملین ایک حدیث میں ہے پیارے رسول صحیح مسلم کی روایت میں پیارے رسول نے کہا باث فی اثری پیارے رسول نے ردوا علی الرجل ذرا اس کو بلاؤ گئے ڈھونڈے تو تھوڑی دیر میں غائب اب اگر مدینہ اتنا بڑا نہیں تھا اگر کوئی جانے والا ہوتا اونٹ پر بیٹھ کر کے اور کچھ تو اس کو بلاتے دیکھا کہ پائے نہیں پیارے رسول نے فرمایا ذاک جبریل اتے یا عمر کہتے ہیں کچھ دیر میں ٹھہرا رہا ثم قال پھر کہا اللہ کے رسول نے یا عمر عمر جانتے ہو اتدری من السائل یہ جو سوال جواب کر رہے تھے سوال کر کے جواب لے رہے تھے معلوم ہے وہ کون تھے قل تو اللہ و رسول عالم اللہ اور اس کے رسول زیادہ جاننے والے ہیں تو پیارے رسول نے فرمایا فَإِنَّهُ جبریل اتاکم یعلمکم دینکم حضرت جبریل آئے تمہیں دین سکھانے کے لیے وہ سکھانے کے لیے آئے تھے سکھانے کے لیے اس کا معنی یہ ہے کہ یعنی ٹیچنگ کا جو طریقہ ہے سب سے کامیاب ایک طریقہ بھی سوال جواب کیا جائے سوال جواب کے ذریعے سے اب آپ بیٹھے ہیں کوئی مسئلہ کسی کو اور بتانا ہے تو آپ اس کے بارے میں سوال کر لیں گے لوگوں کے ذہن میں نہیں آیا تو لمبی چوڑی بات اس پہ ہو جائے گی تو سوال اور جواب کے ذریعے سے آپ کے ذہن میں بہت سے مسائل کبھی کبھی ایسے آتے ہیں ضرورت کے تحت لیکن بھول جاتے ہیں دوسرا پوچھے گا آپ اس سے فائدہ اٹھائیں گے تو سوال جواب یہ تعلیم کا ایک طریقہ ہے کہتے ہیں تعلیم کا اذان ہو رہی ہے چلے گا انشاءاللہ اذان کے بعد بھی چلے گا درس چلتے ہیں تو درس کا یہ ٹیچنگ کا طریقہ کہتے ہیں ایک تو القا ہوتا ہے ایسے ہی ڈالتے جائیے سنتے جائیے آپ دوسرا طریقہ یہ ہے کہ طالبین کو مکلف کر دیا جائے کل اس صفحے کو تیار کر کے آنا تو ہم پوچھیں گے فَأَسْنَدَ رُكْبَتَيْهِ إِلَى رُكْبَتَيْهِ یہ ضمیر کس کی طرف لوٹ رہی ہے کس نے اپنے گھٹنوں کو اپنے ہاتھ کو ہتھیلی کو اپنے گھٹنے پر رکھا یا پیر رسول کے گھٹنے پر رکھا اب وہاں تمہیں جواب دینا کیونکہ پڑھ کے آیا ہے اسی طرح ان استطاعت الیہ سبیلا کا کیا معنی ہے بتاؤ تم تو یہ بہت ہی کامیاب زندگی گزری الحمدللہ پڑھنے پڑھانے میں ہم یہی زیادہ استعمال کرتے ہیں یونیورسٹی میں طریقہ تعلیم کہ لڑکوں کو مکلف کر دیجئے کل تیار کر کے آنا ہمارے استاد جو تھے پڑھاتے تھے یہاں کیا نام ہے دراصل تو لیا ایم اے میں تو یہاں بیٹھا دیتے تھے کہتے کل تمہیں درس دینا ہے اور جا کر کے ہماری جگہ پہ وہاں بیٹھتے تھے پورے طور پر ذمہ داری سے تیار کر کے آئے گا آدمی تو خود وہ خود اس کو یاد کر لے گا دوسرے لوگ بھی اس سے فائدہ اٹھائیں کچھ کمی رہ جائے تو پھر استاد آ کر کے اس کو پورا کریں گے تو وہ جو کہتے ہیں کہ دیوی کس کا طریقہ ہے کہ جس نے تربیہ اور تعلیم و تدریس کا طریقہ لکھا ہے وہ کہتے ہیں ایک تو القا ہے پڑھتے جائیے سننے والا اونگ رہا ہے ہم کہتے ہیں طلبہ سے جب پہلے دن داخل ہوتے ہیں ہم نے کہا بھائی ہم اس طرح نہیں پڑھائیں گے ایسا نہیں مجھے اچھا لگ رہا ہے کہ ہم جائیں اور جیسے قبرستان پہ گزر رہے ہیں مقبرۃ المعلا پہ کہیں السلام علیکم یا اہل القبور انا انشاءاللہ بکم لاحقون اور تم لوگ کچھ سمجھو نہ نہ جواب دو ہم ایسا نہیں چاہتے سوال جواب کے ذریعے سے ہمارا درس ہوگا تو الحمدللہ یہ کامیاب رہتا ہے لڑکے جو ہے دلچسپی بھی لیتے ہیں کوئی سو نہیں سکتا کوئی واٹس ایپ نہیں دیکھ سکتا یہ سب چیزیں رہتی ہیں بہت سے ابھی امتحان میں ایک لڑکے کو پکڑا سبحان اللہ دیکھیے کیسا آپ دیکھیے امتحان لینا ہے تو جو پیچھے بھاگ کے جا رہا ہے یا یہ کہ کسی بڑے چھوٹی عمر کا چھوٹے قد کا ہے کسی بڑے لڑکے کے پیچھے چھپ رہا ہے ادھر آؤ ادھر آؤ نہیں آ رہا ہے تو ہیک دال میں کالا اس طرح ہم نے سمجھ لیا تو اب جب دیا اس کو لکھنے کے لیے کچھ محفوظ حدیثیں بھی تھیں کہ اس حدیث کا تکملہ بیان کرو آپ یقین جانیے پورا واٹس ایپ پہ اتار رکھا تھا اس نے پورا جتنا سبجیکٹ تھا پورا اتار رکھا تھا تو اس نے چپکے سے لکھنا شروع کیا ہم نے پوچھا تھا حضرت
عائشہ کی حدیث ہے اس میں چند الفاظ لکھ دیتے ہیں اکمل اس کو پورا کرو تو بیچارہ اتنا جاہل کہ پوری سند کے ساتھ لکھنے لگا حدث کیونکہ وہ اسی طرح فوٹو لے لیا تھا کتاب کا نا سنن ابی داؤد کا سنن ابی داؤد کا حدثنا فلان حدثنا چپکے چپکے ہم بھی کچھ نادان بن جاتے ہیں تھوڑا سا ادھر کر کے جب دیکھا کہ واقعی لکھ رہا ہے پیچھے سے آ کر کے چھپا لیا کیا کر رہے تھے جب دیکھا تو واقعی اس نے وہ باقاعدہ حدثنا کر کے سند لکھ رہا ہے میں نے کہا اتنی بڑی چاہتے تو اس کو ہم فیل کر دیتے اور اس کو باقاعدہ یہ مادہ ملغا ہو جاتا لیکن ہم نے کہا اچھا دوسرا پیپر دیکھو پاس تو ہو گیا لیکن بہت ہی نیچے لگے تو ایسا ہوتا ہے بہرحال تو یا عمر اتدری من السائل کون ہے پوچھنے والا اللہ رسول فإنه جبریل اتاکم یعلمکم دینکم انشاءاللہ نماز کے بعد اگر آپ لوگوں کے پاس کوئی سوالات ہوں ابھی اذان میں کتنا باقی ہے کچھ باقی ہے تو دوسری حدیث شروع کریں دو منٹ ہیں سوالات کچھ ہو تو ہیں نہیں ہے نا چلیے اس کے بعد اس ہے بس اذان اور عشاء کے درمیان کچھ پڑھائی ہوگی تھوڑا پڑھنے یہاں ایک مسئلہ بیان کرنا چاہتا ہوں اس کے بارے میں نوٹ بھی لیا میں نے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا حدیث شریف میں ہے کہ اللہ کے گھر کا حج کرو اگر پہنچ سکتے ہو وہاں تک حج صرف فرض ہے یا عمرہ بھی اس کے ساتھ فرض ہے اب آپ اس کا فیصلہ کیسے کریں گے حدیث شریف میں تو حج کا ذکر ہے لیکن کلام پاک میں اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا ہے وَأَتِمُّ الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ حج عمرے کو اللہ کے لیے پورا کرو لیکن جو لوگ کہتے ہیں کہ نہیں عمرہ فرض نہیں صرف حج فرض ہے تو آیت کا ترجمہ یا تفسیر اس کی یہ کرتے ہیں کہ اللہ نے پورا کرنے کہا یعنی اگر عمرہ شروع کر دیا تو کسی وجہ سے چھوڑ دیا تو اس کو پورا کرنا ہے یہ حکم دیا ہے یہ نہیں کہ شروع سے وہ فرض ہے نہیں ادا کرو گے تو تمہیں گناہ ہوگا جس طرح حج فرض ہے اسی طرح عمرہ فرض ہے لیکن احادیث کو دیکھیے پیارے رسول نے کوئی بیوی آئی کہتی ہے اللہ کے رسول میرے والد بہت کمزور ہیں اور سواری پہ بیٹھ نہیں سکتے میں ان کے لیے حج کر سکتی ہوں پیارے رسول نے فرمایا حجی انا بی کے واقع میری اپنے باپ کی طرح سے حج بھی کرو اور عمرہ بھی کرو یہاں اس سے معلوم ہوتا ہے کہ حج اور عمرہ دونوں لازم ملزوم ہے حدیث شریف میں پیارے رسول نے جب حج کیا تو صحابہ سے کہا دخلت العمرۃ فی الحج الی الابد عمرہ حج کے ساتھ ہمیشہ عمرہ حج میں داخل ہو گیا ہمیشہ کے لیے اس کا معنی یہ ہے کہ جس طرح حج فرد ہے عمرہ بھی فرد ہے یہی بات راجح معلوم ہوتی ہے اللہ تعالی ہم سب کو توفیق دے دین کی سمجھ کی وصلی اللہ آپ لوگ اذان ہو رہے تو پھر شروع کیا جائے الحدیث الثالث اقرأ لنا یہ حدیث حضرت عبداللہ ابن عمر سے مروی ہے دیکھیے ترتیب بھی بڑی اچھی ہے پہلے ان کے والد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ذکر کی پھر حضرت عبداللہ ابن عمر سے کیونکہ دونوں اللہ کے فضل سے تمام صحابہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے متبعین میں اور پورے طور پر حرص کے ساتھ اتباع کرتے تھے لیکن حضرت عمر بھی ایک ایک نقطے کو ڈھونڈ کر کے حدیث رسول پر عمل کرنے کی کوشش کرتے تھے اور ان کی کوششوں میں سے یہ بھی ہے کہ حدیث کی پرکھ اور حدیث کی تحقیق میں بہت ہی آگے بنیاد ڈالی کہ ہر حدیث کو ایسے قبول نہ کر لیا جائے صحابی آئے تو انہوں نے دروازہ ٹھونکا اور کہا کہ واپس چلے گئے پھر تین مرتبہ دروازہ ٹھونکا ان کو بلایا کیوں واپس چلے گئے کہا میں نے پیارے رسول کو سنا ہے کہ اگر کوئی اجازت طلب کرے تین بار اور نہ اجازت ہوئے تو واپس چلا جائے کہا نہیں اس حدیث کو کسی اور نے سنا ہے کہ تم جھوٹ نہ بول رہے ہو پیارے رسول کے اوپر دیکھیے تو اس طرح کر کے انہوں نے ایک بنیاد ڈالی تحقق اور تثبت کی جیسا کہ ہم لوگ تدوین الحدیث یا اس میں پڑھتے ہیں
کی صحابہ نے کس طرح بنیاد ڈالی جرح و تعدیل کی اور کس طرح پیارے رسول کے ساتھ نسبت حدیث کی اس وقت کی جائے جب تک پورے طور پر صحیح ثابت ہو ایک ہوں نہیں تو دو چار دس اس کی روایت کرنے والے ہوں کہا لے کے آئیے کسی کو گئے مسجد میں تو کہا کہ محمد ابن مسلمہ مغیرہ ابن شعبہ چھوٹے تھے کہا یہ سب سے چھوٹے جا کر کے گواہی دیں گے گئے اور انہوں نے کہا کہ ہم نے پیارے رسول سے سنا ہے حضرت عبداللہ ابن عمر بھی بہت ہی محتاط تھے احادیث کی روشنی میں اور احادیث کے قبول کرنے میں اور صحیح احادیث پر عمل کرنے پر بہت زیادہ حریص تھے یہاں تک کہ ان کے بارے میں مشہور ہے کہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سفر کے میدان میں سفر کے دوران اگر کہیں اپنی ضرورت کے لیے آپ گئے بیٹھے پیشاب پیخانے کے لیے تو وہاں بغیر اس ضرورت کی پوری کی کرنے کی ضرورت ان کو نہیں تھی لیکن جا کے تھوڑی دیر وہاں بیٹھ جاتے تھے کہ پیارے رسول یہاں بیٹھے تھے یہ چیز جو ایک چیز تبرک کا معنی دیتی ہے برکت حاصل کرنے کے لیے یقیناً پیارے رسول کے ساتھ ایسا کیا جا سکتا ہے یہی حضرت عبداللہ ابن عمر تھے پیارے رسول کے ممبر میں ایک رمانہ کہتے ہیں وہ گول سا کوئی وہ جو لگا رہتا ہے اب بھی لگائے رہتے ہیں چھوٹا سا گول سا رہتا ہے اس کا سر یہ جو لگاتے ہیں ممبر وغیرہ یا چارپائی ہی کے اوپر چارپائی کے پائے کے اوپر سر بنایا رہتا ہے خوبصورت تو اس میں رمانہ انار گویا اس کا معنی اس طرح لگا ہوا تھا تو حضرت عبداللہ ابن عمر جا کر کے پیارے رسول کے بعد اس کو چھوا کرتے تھے اس سے برکت لیتے تھے تو نظری طور پر بحث کے طور پر بے شک پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اگر کوئی چیز ملی ہے جلی ہے اب اسی حالت میں اب بھی ملے تو ہم سب اس کے لیے یعنی جان دے کر کے اس کو چومنے کی کوشش کریں گے اس کو چھونے کی کوشش کریں گے یہ تبرک پیارے رسول سے صحابہ اکرام لیا کرتے تھے جائز ہے اور حضرت عبداللہ ابن عمر اس میں بہت آگے رہتے تھے دوسرے صحابہ اس طرح بچاؤ کرتے تھے کہیں دو لوگ اس کو غلط نہ استعمال کریں لیکن وہ جا کر کے چھوتے تھے وہ جب کہیں سے آتے تھے سفر سے دوسرے صحابہ کے بارے میں یہ ذکر نہیں ہے جب کہیں سفر سے آتے تھے قبر مبارک پر ضرور جاتے اور صلاۃ و سلام وہاں پڑھتے تو اس میں کوئی شک نہیں یہ آدمی سفر سے آئے تو جائے قبر مبارک پر بار بار جانے کو وہ خود نہیں جاتے تھے اور پیارے رسول نے خود منع فرمایا لا تتخذوا قبری عیدا جس طرح عید میں لوٹ لوٹ کر کے عیدا کے معنی لوٹ کر کے بار بار آنا یہ ہماری قبر کو اس طرح چیز نہ بناؤ تو حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس فعل سے یہ معلوم ہوتا ہے یا صحابہ کرام پیارے رسول کی زندگی ہی میں وضو فرماتے تو آپ کے جسم مبارک سے جو پانی گرتا وہ لے کر کے اپنے ہاتھ اور منہ اور چہرے پر ملتے تبرک کے لیے تو پیارے رسول کے ذات سے جو ملی جلی ہو اس سے تبرک لینا جائز ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس آپ کا جبہ تھا لوگ جب کوئی بیمار ہوتا پانی پیالے میں دے کر کے قدح میں بھیجتے تھے ان کے پاس اس میں ایک کونا دھو کر کے حضرت پیارے رسول کے جبے کو لوگوں کو پلایا جاتا تھا شفا کے لیے یہ سب چیزیں بے شک یہ شرعی چیز ہے لیکن اب اس زمانے میں ایک بحث کی چیز رہ گئی ہے واقعاتی طور پر اس دنیا میں کوئی ایسی چیز نہیں رہ گئی ہے جو کہا جائے کہ پیارے رسول کا بال دل فلاں جگہ ہے افغانستان میں یا پیارے رسول کی جوتی جامع مسجد دلی کے ایک چھوٹے جو کنگورے ہوتے ہیں خوبصورت ہیں چھوٹے سے اس کے بیچ میں رکھے ہوئے ہیں ایسا معلوم تھا کسی بلوچی نے بنایا ہے اس کو حقیقت یہ ہے ہم نے جا کے دیکھا اس کو وہ جو ہوتا ہے موٹے چمڑے کا بناتے ہیں یہ خاص اب تو کم پہنا جا رہا ہے لیکن وہی دو چار ساٹھ ستر سال پہلے کا ہوگا اور جا کر رکھ دیا ہے اور اس پہ نظر و نیاز جو کچھ ہوتا ہے کرتے ہیں لوگ یہ غلط ہے پیارے رسول سے کوئی چیز اب ثابت نہیں رہ گئی آخری چیز جو پیارے رسول کی بال مبارک اور موئے مبارک کے بارے میں ہے حضرت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کا انتقال 241 میں ہوا ہے اس سے پہلے جب ان کا انتقال ہوا تو انہوں نے نصیحت کی ان کے پلو میں تین بال پیارے رسول کے کہیں سے ملے تھے وہ محفوظ رکھے تھے اور انہوں نے وصیت کی کہ جب میرا انتقال ہو تو دائنی آنکھ میں دو بال اور بائیں ہاتھ آنکھ میں ایک بال ڈال کر کے دفن کر دیا جائے گویا پیارے رسول کا بال مبارک بھی اب دفن ہو چکا ہے اب اگر کہیں دنیا میں کوئی دعویٰ کر رہا ہے ترکی میں ہو یا افغانستان میں ہو کہ پیارے رسول کا غترہ ہے پیارے رسول کا کی پگڑی ہے اور کچھ ہے تو یہ جھوٹی چیز ہے
لیکن لوگ اپنے پیٹ پالنے کے لیے بہت سی چیزیں ایسی بنا لیتے ہیں تاکہ اس سے مستقل روزانہ روزی آتی رہے، یہ نہیں جانتے کہ اس کے ذریعے سے وہ اپنا جہنم خرید رہے ہیں، اس طرح کام کرتے ہیں. پر رسول کی زندگی کی میں جو چیز آپ سے ٹوٹی پھوٹی بھی ہمیں ملے اس سے تبرک لینا جائز ہے. اب کوئی چیز ایسی نہیں رہ گئی. ہم نے خود پوچھا شیخ سبیل، ہم بھی جا سکتے تھے لیکن نہیں گئے. قبر کے اندر آپ، ہم نے ایک مرتبہ کہا، ہم نے کہا کہ ہم چلنا چاہتے ہیں قبر مبارک کے قریب، دیکھیں کس شکل کی ہے. تو کہتے ہیں قبر مبارک یہ کوئی نہیں دیکھ سکتا ہے. آپ نے سنا ہوگا قصہ، کسی زمانے میں یہودی آ کر کے قبر کے قبلے کی جانب کمرہ کرایہ پہ لے کر کے نیچے سے کھود کر کے پیر رسول کے مبارک جسے کو اٹھا لے جانے، چوری کرنے کی کوشش کی تھی ان سب نے. تو اس وقت کے محمود سبکتگین تھے، کون تھے، انہوں نے خواب دیکھا، دو آدمیوں کو کہا کہ اس سے بچاؤ ہمیں. تو پیار رسول نے کہا ان دونوں سے بچاؤ. پورے مدینے کے لوگوں کو بلایا اور سب آئے تو کہا کہ سب آ گئے، کہا کوئی نہیں رہ گیا. کہا نہیں ابھی کچھ، کہا ہاں دو آدمی ہیں بہت ہی نیک، ان کا دنیا سے کوئی تعلق نہیں ہے، وہ اپنا بس خرچ کرتے ہیں لوگوں پر اور ہر وقت مسجد میں رہتے ہیں یا اپنے گھر میں کھانا پینا کھا کے مسجد میں. کہا بلا کے لاؤ. جب گئے تو وہی لوگ، وہی شکل ان کے سامنے پیش کی گئی تھی. اور ان کو سمہودی نے، مجھے یاد آتا ہے، ذکر کیا ہے یا کس نے ذکر، اپنی کتاب وفاء الوفا اخبار دار المصطفیٰ، کہ ان کو سر بازار جلایا گیا، جلایا گیا ان کو وہاں. تو پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی، کیا میں کہہ رہا تھا، تبرک کی بات تھی. قبر مبارک کے پاس ہم نے جانے کی کوشش کی، کھلتا تھا. شیخ سبیل جو ہم ان کے ساتھ رہا کرتے تھے، امام حرم کے ذمہ دار بھی، تو انہوں نے کہا وہاں جا کہاں دکھائی نہیں دیتی ہے. تو اس زمانے میں انہوں نے چاروں طرف سے شیشہ پلا دیا دیوار کی کہ کوئی کھود نہ سکے. اور اوپر دیوار حضرت امام قیم نے ذکر کیا ہے کہ ایسے تکونی بنا دی گئی ہے کہ اوپر کوئی چڑھے تو دیکھ سکتا ہے لیکن سامنے آمنے سے کہیں نہیں دکھائی دے گی قبر پیارے رسول کی، نہ حضرت ابوبکر نہ عمر کی، کسی کی قبر دکھائی نہیں دیتی ہے، دیوار ہے. تو اس وقت جو کہتے ہیں کہ پیارے رسول کی قبر کی مٹی ملی ہوئی ہے اور اس کو کسی طرح اس کو ڈھال کر کے اور بیچتے ہیں کچھ لوگ ایسا جا کر کے دوسرے ملکوں میں، یقیناً بڑے غدار لوگ ہیں، یہ اللہ تعالیٰ کے ہاں ان کا سخت حساب ہوگا. تو پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے برکت لینے کے لیے ٹھیک ہے، نظریاتی طور پر بحث کی جا سکتی ہے، لیکن کوئی ایسی چیز اب نہیں رہ گئی کہ اس سے برکت لی جا سکے. حضرت عبداللہ ابن عمر کے روایت کرتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے، وہ کہتے ہیں کہ میں نے پیارے رسول کو سنا، آپ فرما رہے تھے بنی الاسلام علی خمس، اسلام کی بنیاد پانچ کھمبوں پر ہے. یہ کہیے علی خمس، خمس یعنی دعائم، پانچ کھمبوں پر ہے. شہادت اللہ الہ الا اللہ جو گزر چکا، وان محمد رسول ایک کھمبا، اقام الصلاۃ دوسرا، ایتاء الزکاۃ تیسرا، حج البیت چوتھا، صوم رمضان پانچواں. گویا یہ اصل اسلام کے اوجب الواجبات ہیں، سب سے بڑے واجب ہیں پانچ کھمبے. پانچ کھمبے کی مثال تفصیل میں یہ بھی بتائی گئی ہے کہ عام طور پر گھر کے چار کھمبے ہوتے ہیں، چار کھمبے ہوتے ہیں عام طور پر. بلڈنگ جو بنائی جاتی ہے، اگر ایک کمرہ بنایا جائے تو پانچ کھمبے نہیں لگائیں گے، چار کھمبے چاروں طرف سے لگا دیے جاتے ہیں. لیکن پانچ کھمبے کی مثال کیوں دی گئی؟ کیونکہ عرب لوگ خانہ بدوش عام طور پر خیموں پہ چلتے تھے، خیموں میں رہتے تھے، چلتے چلتے کہیں بھی رات ہوئی، خیمہ لگائے وہاں سو گئے، جہاں پانی ملا، جہاں گھاس ملی اونٹ بکری چرانے کے لیے وہاں خیمہ لگا دیا. اسی طرح زندگی گزر رہی تھی، وہاں سے پانی اور چارہ ختم ہوا پھر کہیں ڈھونڈنے چلے گئے، خانہ بدوش رہتے تھے، عام طور پر خیموں میں رہتے تھے. اور خیمے میں چار، صرف چار کھمبے کام نہیں آئیں گے، چار کونے پر تنابے کھینچے خیمہ بالکل بیکار رہے گا. یعنی چاروں طرف سے مضبوط تناب کے خیمے جب لوگ کھینچتے تھے مینا میں، اب تو مستقل آ گئے، تو چاروں طرف سے پہلے کیل گاڑ کر کے اور خیمے کھینچے جاتے ہیں، رسی باندھی جاتی ہے، جب تک بیچ کا پانچواں کھمبا بڑا والا کھڑا نہیں کریں گے خیمے سے فائدہ نہیں ہو سکتا. تو علماء نے اس کو بیان کیا ہے، اس کی مسئلہ دیا ہے
کہ پانچواں جو اہم کھمبا ہے وہ شہادت لا الہ الا اللہ ہے. اگر وہ کھمبا نہیں رہا تو نماز بھی پڑھ رہا ہے, روزہ بھی رکھ رہا ہے, اور سب کچھ ہے, بیکار ہے, کوئی فائدہ نہیں. گویا اگر اسلام سے استفادہ کرنا ہے, اسلام کے ارکان سے استفادہ کرنا ہے, تو سب سے پہلے رکن اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ کا اعتراف اور ان محمد رسول اللہ کا اعتراف کرے اور کھل کر کے لوگوں کے سامنے اس کی گواہی دے. پھر اس کے بعد صلاۃ قائم کرنے کا حکم تو پہلے سے گزر چکا کہ اقام الصلاۃ, صلاۃ قائم کیا جائے. صلاۃ کے بارے میں سب سے اہم حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تاکید فرماتے تھے, ان اہم امورکم الصلاۃ, یعنی شہادتین کے بعد سب سے اہم دین میں صلاۃ کی ہے. جس نے صلاۃ کو قائم کیا اس نے اپنے دین کو محفوظ رکھا, اور جس نے صلاۃ کو ضائع کر دیا فہو علما سوا حاضیا, تو اس کے علاوہ تمام کام کو وہ ضائع کر دے گا. تو نماز کے بارے میں جو اہمیت ہے اس کے بارے میں آپ نے سنا ہوگا. بار اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے, کل انشاءاللہ مکمل کیا جائے گا. وصلی اللہ علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحابہ اجمعین.